الشجر. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. المرقات في علم المنطق سبق نمبر 7 ہمارا شروع ہے. سبق نمبر 7 ہی ہے نا؟ جی. سبق نمبر 7 میں آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں مفرد مرکب لفظ، مفرد مرکب اور اسی طرح ان کی اقسام. اب یہ ساری چیزیں تو ہم پڑھنے جا رہے ہیں اپنی جگہ پر، لیکن ان کو آگے تفصیل کی طرف جانے سے پہلے آپ ذرا یہ جو نقشہ ہے کتاب کے شروع میں، اس نقشے پر تھوڑا غور فرمائیں. ہم اس نقشے کو پہلے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. نقشہ جب ہمارے سمجھ میں اللہ کے فضل سے آ جائے گا تو انشاءاللہ آگے چلنا پھر ہمارے لیے سمجھنا آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو سب سے پہلے یہاں پر صفحہ نمبر 22 میرے سامنے کھلا ہے، آپ کے پاس بھی یہی ہوگا. صفحہ نمبر 22 پر اگر آپ غور فرمائیں تو صفحہ نمبر 22 پر جو ہے وہ آپ کے سامنے تین نقشے ہیں. پہلا نقشہ الجدول الاول، جدول کیسے کہتے ہیں نقشے کو. تو پہلا نقشہ الجدول الثانی، دوسرا نقشہ ساتھ ہی ہے نا، اور پھر تھوڑا نیچے جائیں تو الجدول الثالث تیسرا نقشہ، اور چوتھا نقشہ پھر نیچے جائیں تو الجدول الرابع چوتھا نقشہ. ان نقشوں کو تھوڑا سا ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ آگے سبق سمجھنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. پہلا نقشہ ہے اللفظ الدال علی قسمین، لفظ جو ہے وہ دلالت کرنے والا ہوتا ہے دو قسموں پر، پہلی قسم مفرد ہے اور دوسری مرکب ہے. آپ نے یہ والی قسمیں تو تفسیر المنطق میں بھی پڑھی ہیں نا، اس میں آپ نے کیا پڑھا ہے کہ مفرد ایسا لفظ جو ایک، تو آپ نے نحو میں پڑھا ہے مفرد ایک لفظ ایک معنی، یہ تو آپ نے نحو میں پڑھا ہے نا. منطق میں کیا پڑھا ہے؟ لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہ کیا گیا ہو. کیا کہا میں نے؟ لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہ کیا گیا ہو تو مفرد ہے، اگر کیا گیا ہو تو مرکب ہے. یہ تو ہو گئی سیمپل سی تعریف، پہلی تعریف ہو گئی نحو والوں کے ہاں، نحویوں کے ہاں، دوسری ہو گئی منطق والوں کے ہاں. پھر ہم نے مفرد کی وہاں پر چار قسمیں پڑھی تھیں، وہ چار قسمیں آپ یہیں دوہرا لیں، پھر ہم آگے مرکبات کی طرف چلتے ہیں اور دیگر چیزوں پر چلتے ہیں. مثلا آپ کو اگر یاد ہیں تو آپ بولتے جائیں تاکہ وقت زیادہ لگے. لفظ کا علیم صاحب، لفظ کا جز نہ ہو، اس کی مثال آپ علیم صاحب دے رہے ہیں اگر ذہن میں آ رہی ہے. نہ وہ اگلے کی ہے کہ اردو میں کس میں، اردو زبان میں. اب میں زیادہ تشریح نہیں کروں گا، صرف بولوں گا، اس وقت تو میں نے ساری تشریح کی اس میں ہاں موجود ہی نہیں. اردو زبان میں کے لفظ، جی میں نے بتایا تھا یہ ہا جو ہے اس کسرے کو واضح کرنے کے لیے، جو کسرہ اس کے نیچے زیر آ رہی ہے واضح کرنے کے لیے آتی ہے، ورنہ اصل لفظ کیا ہے؟ یہ اردو میں ہے. عربی میں حمزہ استفہام، کیا کہا میں نے؟ حمزہ استفہام. ازیدن عندک، کیا زید ہے تیرے پاس؟ آ تو آ دیکھیں سنگل ایک حرف ہے، حمزہ استفہام عربی میں. اج میں سب سمجھ گئے اس بات کو، لفظ کا جز ہی نہ ہو اس کا بھی جز نہیں ہے، ہم نے ہاں کی تشریح کر دی ہے. اس کا بھی جز عربی میں حمزہ استفہام، اردو میں کے. دوسرا بتائیں جی، لفظ کا جز ہو معنی دار نہ ہو. جی ماشاء اللہ، معنی دار نہ ہو. جی جی، مثال جیسے زید یا انسان کوئی بھی لے لیں. اب زید کسی آدمی کا نام ہے تو ہم ایسے تو نہیں کہہ سکتے زا سے مراد اس کا سر شریف سینے تک، یا سے مراد اس کے سینے سے لے کر گھٹنوں تک،
اور دال سے مراد گھٹنوں سے لے کر پاؤں تک، ایسے کہہ سکتے ہیں؟ پورا زید زید، اس جیسے اسم ہے ایسے پورا مسمہ آپس میں مل رہا ہے، اجزاء کی تشخیص اور تعین تخصیص نہیں ہو رہی. یہ ہے لفظ کا جز تو ہے زا یا دال، جز ہے نا جی، لیکن معنی دار نہیں ہے. زا کا اپنا کوئی معنی نہیں، یا کا اپنا کوئی معنی نہیں، دال کا اپنا کوئی معنی نہیں. تیسرا جی، تیسرا لفظ کا جز ہو، جز ہو، معنی دار بھی ہو، معنی دار بھی ہو، بھی ہو، لیکن مراد نہ لیا جائے، لیکن لیکن مراد نہ لیا جائے، لیکن معنی مقصود ارادہ نہ ہو. جیسے عبداللہ، عبداللہ کیا ہو؟ کسی کا نام ہو، نام ہو. ویسے عبداللہ مرکب ہے، مفرد نہیں ہے. اچھا جی جی، ویسے عبداللہ جب آپ کسی کو بولتے ہیں، مثلا میں کہتا ہوں یا عبداللہ انظر الیہ، اے اللہ کے بندے میری طرف دیکھ، تو یہاں مراد اے اللہ کے بندے. اب کا معنی بھی کیے جا رہے ہیں، اللہ کا لفظ اللہ کا معنی بھی کیے جا رہے ہیں، یہ تو مرکب ہے. لیکن جب یہی عبداللہ کسی کا نام بنتا ہے تو یہ کیا ہو جاتا ہے؟ مفرد. کیوں؟ اس میں ان کے معنوں پر دلالت کا ارادہ نہیں، اس سے مراد وہ عبداللہ ہوتا ہے جس کا وہ نام ہوتا ہے بس. لیکن ویسے جب میں آپ کو عبداللہ پر بولوں گا تو آپ کا نام عبداللہ نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ مرکب. کیا ہوگا؟ کیوں؟ آپ بھی اپنا معنی بتا رہے ہیں، لفظ اللہ بھی اپنا معنی. ہاں، یہ اصول میں نے یہاں آپ کو بتایا تھا کہ جب کوئی نام کسی کا رکھا جاتا ہے تو نام میں اعلام میں معنی کا اعتبار نہیں. آپ جب مجھے کہتے ہیں ساجد، ساجد، اب ساجد کا معنی سجدہ کرنے والا ہے، تو اس کا مطلب آپ یہ لیتے ہیں سجدہ کرنے والے، تو یہ چیز ہوتی ہے، ذات مراد ہوتی ہے، نام میں معنی کا اعتبار نہیں. یہ تیسرا ہو گیا. چوتھا، چوتھا میں کیا ہوگا؟ یہ بھی ہوگا، یہ بھی ہوگا، ارادہ بھی ہوگا، اور ارادہ بھی ہوگا، ارادہ بھی ہوگا، بھی ہوگا، مگر دلالت مقصودی نہ ہوگی. اس کی مثال دیں، جیسے حیوان ناطق بھی کسی کا نام ہو. دیکھیں، جب میں کہتا ہوں حیوان ناطق کسی کا نام ہے، میں جب بولتا ہوں حیوان ناطق عام طور پر نام نہیں ہوتا، اور جب کسی نے رکھ لیا، سو رکھ لیا، کوئی کسی کو روک تو نہیں سکتا، تو اوپرا لگے گا ہر سننے والے کو، یار اس کا کیا معنی ہے؟ ہاں، اس کا معنی حیوان، حرکت کرنے والا، زیرو، زی شعور کہیں یا نہ کہیں، زیرو، کھانے پینے والا، سانس لینے والا. ناطق کا کیا مطلب ہے؟ شعور سے، سوچ سمجھ سے، عقل سے، بولنے والا، تولنے والا، سوچنے والا. اچھا، یہ اب ذہن میں آپ معنی کی طرف آپ جائیں گے، لیکن حیوان ناطق کا وہ معنی جو منطقی بولتے ہیں اور مراد لیتے ہیں، وہ والا معنی دلالت کے اعتبار سے آپ لینے کے یا مکلف یا پابند نہیں ہوں گے، اور نہ ہی آپ جائیں گے اس طرف. ایگزامپل، آپ نے جس نے منطق کا نام بھی نہیں سنا، وہ معنی تک تو جائے گا اوپرا دیکھ کر، لیکن اس کو کیا پتہ ہے حیوان ناطق منطق کی کس معنی میں لیتے ہیں، اس کی کیا دلالت ہوتی ہے؟ تو دلالت مقصودی نہیں ہوگی. یہ کتنے ہو گئے جی؟ چار. یہ آپ نے پیچھے تحصیل منطق میں پڑھے تھے، وہاں ہم نے زیادہ تشریح سے پڑھے تھے، یہاں ہم نے تشریح کم کی ہے، کیونکہ آپ سے ہی حل کروایا ہے اور آپ کے دورائی بھی ہو گئی اس کی. اب دیکھیں، یہاں پر مفرد بھی ہو گیا، مفرد کی چار قسمیں بھی ہو گئی، مفرد کی تعریف نحویوں کی یہاں بھی ہو گئی، منطقیوں کی یہاں بھی ہو گئی، مفرد کی چار قسمیں بھی آپ نے معام مثالوں کے پڑھ لی، اور اللہ کرے وفاق میں آ جائے. اچھا، آ گیا جی مرکب. اب مرکب کیا ہے؟ جو مفرد والی تعریف نہ رکھے، ابھی آپ کو میں نے بتایا تھا، جو اس کی چار قسموں کے علاوہ ہو. مثلا آپ کہہ سکتے ہیں کہ عبداللہ کسی کا نام نہ ہو، ویسے بولیں. آپ کہہ سکتے ہیں منطق پڑھتے ہوئے آپ جنس نو فصل میں جائیں، وہاں ایوان ناطق بولیں، تو وہاں جب ایوان ناطق بولیں گے تو وہ کس معنی میں ہوگا، مفرد یا مرکب؟ مرکب. آپ باقاعدہ اس کا معنی لے رہے ہیں. یہ تو ہم نے اس وقت کہا ہے جب کسی نے نام رکھ دیا بدبختی سے،
आई बात समझ, तो ये मुरक्कब हो जाएगा। तो ये चीज है मुफरद और मुरक्कब। जब आपने मुफरद और मुरक्कब को समझ लिया, अब अलजदवल उस्थानी की तरफ आएंगे। पहला जदवल अल हो गया, अलजदवल उस्थानी में दूसरा जो है उसमें आया है अलमुफरद। मुफरद मुफरद के नीचे लिखा हुआ बिहस्ब इस्तिक्लाल अलमाना व अदमही। मुफरद इस हैसियत से, इस तौर पर कि उसका माना मुस्तकिल हो या ना हो। अलीम साहब, माना मुस्तकिल हो ना हो आपके जहन में फौरन खाका आया होगा। खाका है ना, क्या खाका है? कि मुस्तकिल माना इसम और फेल का होता है कि नहीं होता, हरफ का। तो आपके जहन में फौरन हुआ तीन किस्में आई हूँ, ये उसकी तरफ इशारा दे रही है। अब इशारा तो उसी की तरफ दे रहे हैं, आप समझ गए ना इस बात को? अजमल साहब समझ गए ना? हस्ब इस्तिक्लाल अलमाना व अदमही, माना मुस्तकिल होने या ना होने के एतबार से। ठीक हो गया। अब यहां पर देखें तीन किस्में नीचे लिखी हैं, इसम कलमा और अदात। अब आप कहेंगे ये क्या चक्कर हो गया यार, उधर पीछे इसम फेल अरब पढ़ते आ रहे थे सर्फ में नाओ में, इधर मंतिकी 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 है, वो अपना अपने कुछ ना कुछ टांग अड़ाते हैं। अब यहां पर जिसको आप इसम कहते थे तो हजरात ने भी आपके साथ मुआफ़क़त करते हुए क्या कहा? इसम। जिसको आप फेल कहते थे तो मंतिकियों ने यहां पर उसको क्या कहा? कलमा। क्यों कहा है ये आगे बात से पता चल जाएगा। इसलिए कि बहुत सारे फेल ऐसे होंगे जो नफियों के यहां तो फेल होंगे लेकिन इनके यहां फेल नहीं होंगे, मुफरत में नहीं होंगे, वो मुरक्कब में जाएंगे। किस में जाएंगे? हालांकि ये तीनों किस्में किसकी ऊपर देखें, मुफरत की। और मंतिकियों के यहां कुछ फेल ऐसे हैं कि जो फेल तो हैं लेकिन मुफरद में नहीं आते, मुरक्कब में आते हैं। मसलन अजरिबू नजरिबू, अजरिबू नजरिबू। अब अजरिबू में हमजा क्या माना दे रहा है? नजरिबू में नून नहनू, हम ना। आगे ज़ादरा बा क्या माना दे रहे हैं दोनों में? मारना। अब ज़ादरा बा का अपना माना है, नून का अपना माना है उधर से हमजे का। तो मुझे बताएं जो दो चीजें अपना अपना माना दे रही हूं, बेशक कलमा है को उसको आप मुफरत कहेंगे, मंतिकियों की आंखें मुरक्कब कहेंगे। अरीम साहब ना समझो, अजरिबू है ना जी जी, फेल है ना जी जी, सारी दुनिया की आंख मंतिकी इसको फेल नहीं कहते, क्या कहते हैं? कलमा। अन्ना ये इसको निकालते हैं, इसको मुरक्कब कहते हैं। क्या कहते हैं? मुरक्कब। इसको मुफरत में लाते ही नहीं है, हालांकि ये तीनों किस्में ऊपर किसकी बनाई हुई है? मुफरत की। अब इनके यहाँ यजरिबू तजरिबू वगैरह तो हैं कलमे में, लेकिन इसमें इन्होंने नून और अब्जे को पकड़ लिया है कि ये हम ना उसको नहीं मानते, वो कहते हैं उसका माना नहीं है, इसका माना। इन दो के लिए इन्होंने खुसूसी एक मैदान लगाया, हाँ इन दो के लिए खुसूसी एक मैदान लगाया। आई बात समझ? क्यों? ता तो वो सर इसी को में आती है, तो आप ता में कैसे फर्क करेंगे? आप तू तुम कैसे फर्क करेंगे उसका? या वो सर, फिर ता सिर्फ हाजिर में ही नहीं आती, गायब में भी आती है। तो अगर आप हाजिर वाला माना करेंगे, गायब में जाके क्या करेंगे? इसलिए वो कहते हैं उनमें कचड़ बचड़ है, मोहम्मद साहब मोहम्मद बहुत ज्यादा क्या कहते हैं मामला खिचड़ी है ना, तो लिहाजा उनका इसको तो छोड़ो, इन दो को पकड़ो, ये बेचारे निराले नाले लाडले लाडले जीते हैं, इन्होंने इन दो को पकड़ ली। अब अजरिबू में हमजा माना दे रहे हैं मैं, आगे अजरिबू ज़ादराबा माना दे रहे हैं मारने का, नजरिबू में नून हम और ज़ादराबा मारने का। मुझे बताएं आप ये मंतिकी इसको मुरक्कब कहेंगे या मुफरद कहेंगे? जी अब देखें है ये फेल है, अगर ये भी फेल कहते तो इनके हाँ गैर मुफरत मुफरत में दाखिल हो जाता, मुरक्कब उठकर किस में दाखिल हो जाता? मेरी बात समझ आ रही है? इसलिए इन्होंने कलमा कहकर जान छुड़ाई उसे। ईमानी के लिहाज से देखते हैं कि लफ्ज़ का जुज माने के जुज पर दलालत करता है या नहीं करता, बस इसको देख के चलते हैं। आप नुक्ते को समझ गए हैं? ये नुक्ता आगे आने वाला था लेकिन मैंने यही निपटा दिया, इसलिए कलमा इन्होंने कह दिया है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे होंगे जो फेल तो होंगे मुफरत की किस्म में, उनके हाँ जाएंगे सरफिनफियों के यहाँ, इनके आम किस में जाएंगे? मुरक्कब में। आगे जाएंगे अदात, अदात का माना हर्फ, जिसको हम हर्फ कहते आ रहे हैं जी, ना ना हर्फ का जगह उसका नाम ले लेते हैं अदात, अदात ले लेते हैं, ठीक है जी, इसका कोई मसला नहीं। अच्छा अब ये तीन किस्में तो आप समझ गए, इसम फेल हरफ को उन्होंने क्या कहा? इसम कलमा अदात। अब आगे चलें जी, अल जदवल उस्थालिस, तीसरा जदवल, बिहस्बी वहदतिल माना व तअद्दुदिही, माना के ज्यादा
ایک ہونے اور معنی کے متعدد ہونے کے اعتبار سے مفرد کی قسم. آئی بات سمجھ؟ اب آپ اس نقشے پر بہت زیادہ فوکس کریں انشاءاللہ، بالکل آسان ہے، میں آپ کو بتاتا جاتا ہوں، کچھ چیزیں آپ ساتھ نوٹ کرتے جائیں. پہلا آیا ہے المعنی واحد، دوسرا آیا ہے المعنی اکثر. اچھا ایک بات اور نقطہ نوٹ کریں، بلکہ یہ سنیں صرف، ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں سواد، سواد لکھے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے سواد اوپر، فگر لکھے ہوئے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ جی کہتے ہیں یہ باتیں آگے صفحہ نمبر فلاں پہ ہے، دیکھیں ہمارے اکابرین نے ہمارے لیے کتنی آسانی کی ہوئی. اجمل صاحب صفحہ بھی دس دے کہ اگر یہ بات دیکھنا چاہیں تو اس صفحہ چھپتے رہو. نہیں جی خوش بختی ہے. اچھا تو المعنی واحد، المعنی اکثر، مفرد معنی ایک ہونے اور متعدد ہونے کے اعتبار سے کس میں نقشہ نمبر تین چل رہا ہے، تو کہتے ہیں المعنی واحد ہوگا یا المعنی اکثر ہوگا. اب ہم کس کو شروع کریں پہلے؟ المعنی واحد کو، اس کی کس میں تھوڑی ہے. ٹھیک ہے، المعنی واحد کا مطلب یہ ہے کہ اس کی آگے تین قسمیں بن رہی ہیں. کتنی قسمیں بن رہی ہیں؟ تین. پہلی قسم بن رہی ہے العلم، نظر آ رہے عالم کا کیا معنی ہوتا ہے؟ نام. اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرف سادی جگہ میں، یعنی ایک معنی مشخص رکھنے والا، جیسے زید، ایک معنی مشخص معین، معنی مشخص معین رکھنے والا جیسے زید. دیکھ لیا جی. دوسرا دیکھیں المتواطی، المتواطی، متواطی کا مطلب ہوتا ہے برابر سرابر. کیا مطلب؟ ایسی کلی جو اپنے جزیات کے اوپر پوری پوری فٹ ہوتی ہو. ذرا میرے ساتھ دہرائیں، علم تو آپ کو پتہ ہے علم سیدھا سیدھا نام ہوتا ہے نا، جسے ایک مشخص مطلب ایک معین شخص کا کیا ہوتا ہے؟ نام ہوتا ہے. لیکن کلی متواتی کا کیا مطلب بتایا میں نے؟ برابر سرابر فٹ آنے والی، برابر سرابر فٹ آنے والی، یعنی ایسی کلی جو اپنے افراد جزیات پر پوری پوری برابر برابر فٹ آ جائے، متواتی. اس کی مثال ہے انسان، ادھر ہی لکھیں تاکہ آگے آپ تنگ نہ ہوں، میں مختصر سمجھا رہا ہوں، آگے انشاءاللہ آپ فر فر ہو جائیں گے. اجمل صاحب آپ خود سنائیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد جو ہے آگے انسان کو دیکھ لیں، ذرا فٹ کریں نا. دیکھیں جب آپ دیکھتے ہیں لفظ انسان، انسان کے جو اس وقت افراد اگر دنیا میں 8-9 عرب ہیں، تو کیا انسان کی جو کلی، انسان کی صورت میں جو کلی ہے 9 ہے نا، کلی ذاتی کی قسم ہے، کیا یہ کسی پر کم کسی پر زیادہ صادق آتی ہے؟ مثلاً ایک انسان کاٹ ہے، دو انسان سر اس کو بڑھے زیادہ ہے، پھر اس کو بعد ایک اور اس کو زیادہ انسانیت بچے، وہ جو انسانیت ہم نے بنائی ہوتی ہے تھوڑے بھی انسانیت نہیں، تھوڑے بھی انسانیت کچھ کاٹ لگ دی ہے، وہ کچھ اور مطلب ہوتے ہیں، وہ تخیلات، تصورات و استعارات اور کنایات اور مجازات اس دنیا میں ہوتے ہیں ہم. لیکن انسان ہونے میں سارے ہم کیا ہیں؟ اصل میں برابر ہیں، سب برابر ہیں، جب سے آدم سے چلے ہیں، قیامت کی صبح تک اس طرح. تو انسان جو انسان کا فرد ہے، تو انسان لفظ انسان کلی اس پر فٹ آ رہی ہے، کم زیادہ ہونے والی بات. اور کلی متواتی کا مطلب ہی کیا ہوتا ہے؟ وہ ایسی کلی جو اپنے افراد اور جزیات پر بغیر بے انصافی کے پوری پوری فٹ آ رہی. اچھا آگے چلیں، اب یہ بات اگلی کلی سے آپ سمجھیں گے. المشکک، مشکک تشکیق سے ہے، باب تفیل سے آیا ہوا ہے. مشکک ایسی کلی ہوتی ہے جو شک میں ڈالتی ہے. کس میں ڈالتی ہے؟ شک میں، مشکوک. مثلا جس طرح گفتگو کرنے والے کہتے ہوتے ہیں یا تو کلی مشکک سٹ سٹی دے، سارے کو کہنے کے خراب کر سٹیا یار، مطلب اے شوشا چھوڑ سٹیا، ہر ایک شکا میں پہ گئے، کلی مشکک سٹ سٹی. کلی مشکک وہ ہوتی ہے جو کسی کو کہہ ڈالتی ہے شک میں. اب اس کی ہیں چار قسمیں. اس کی کتنی قسمیں؟ چار قسمیں. کون سی ہیں؟ آگے تو آئیں گی، آپ ادھر ہی نوٹ کر لیں تاکہ آپ کے لیے آگے چلنا آسان ہو جائے. پہلی قسم اس کی ہم بنا لیتے ہیں اولیہ، دوسری ہے اولویہ، اولویہ تیسری ہے اشدیا، چوتھی ہے ازدیا، ازدیا
देख लें चार किस्में मैंने लिखी हैं, समझ आ गई होंगी आपको, नाम समझ आ गए, अव्वलिया, औलविया, अशदिया, अजदिया। अजदिया ज्यादत से है, अशदिया शिद्दत से बना हुआ है, तो जरा तवज्जो रखें, अजदिया ज्यादत से है ज्यादा, इसके मुकाबले में क्या आते हैं नक्स कम, इसके मुकाबले में क्या आता है ज़ौफ कमजोर, अव्वलिया के मुकाबले में क्या आता है सानविया, औलविया गैर औलविया या उसे कम औलविया कम दर्जे में आ जाती है, अदना अदना कह दें कम दर्जे की चीज आ जाती है, ये इसमें तफजील औला हम इसको कहते हैं, कहते हैं बिद तरीकिल औला ये बात होनी चाहिए यार, औला औलविया अव्वलिया अव्वल से है, पहले पहले से ये बात होनी चाहिए, पहले से ये बात होनी चाहिए या बिद तरीके औला ये बात होनी चाहिए, अशदिया शिद्दत से होनी चाहिए, ज़ौफ से कमजोरी से नहीं होनी चाहिए, अजदिया ज्यादत से होनी चाहिए, नक्स नून कॉफ स्वाद नक्स कमी से नहीं होनी चाहिए। ये तो खैर मैंने अपने अंदाज में मफहूम वाज़ेह किया, अभी मैं इनकी मिसालें दे रहा हूँ, मिसालों से आप समझेंगे। ये सारी कुल्ली मुशक्किक की किस्में हैं, किसकी किसके बच्चे हैं ये चारों, अब देखें ये सारों चारे किस तरह बनते हैं, मसलन सबसे पहले आपने क्या लिखा है अव्वलिया, अव्वलिया की मिसाल लिखें आप वजूद बाप वजूद बेटा, वजूद बाप वजूद बेटा लिख लिया, अब इसको समझें, देखें वजूद बाप का भी है वजूद बेटे का भी है, लेकिन दोनों के लिए वजूद एक मौका पर एक लम्हा में आया है, दोने नाल तो दुनिया तक नहीं आए ना, बाप पहले आया है बेटा बाद में आया है, औलविया का क्या मतलब होता है पहले, बाप का वजूद यहां औलविया है और बेटे का सानवी है। अब जब आप कहेंगे वजूद पाया गया, तो वजूद के लफ्ज को तो हम समझते हैं, लेकिन इसमें शक क्या है, पहले पाया गया बाद में पाया गया, तशरीह करो, तशरीह की जरूरत तभी पेश आई शक में पड़ गए, आया है वो ना पूरे टाइम पर आया है या लेट आए हैं, डॉक्टर साहब देख आना तो पाया गया लेकिन आने में शक है, सराय भी पता करो टाइम पर था या लेट आए, तो ये है अवलविया और तो समझ गया सर, अच्छा इसके बाद आगे जी औलविया, औलविया की मिसाल आप ले लें, इसकी मिसाल जैसे रोशनी सूरज और रोशनी, सूरज और रोशनी या रोशन जमीन कह दें, अब देखें अब यहां पर जो रोशनी है वो सूरज की अपनी जाती है और बाहर निकल के देखें जमीन भी चमक रही है, तो जमीन भी रोशन है, जमीन भी रोशन है, आसमान सूरज भी क्या है रोशन है, दोनों में क्या फर्क है, सूरज की रोशनी औलविया है इसकी सानविया है, नहीं उसके बदले में मतलब है उस लेवल से कम है, औलविया से कम है, औलविया का मतलब होता है ज्यादा औला होना, तो सूरज का औला होना इस वजह से है कि सूरज की अपनी पैदाइशी रोशनी है ना, और जमीन तो रोशन है लेकिन किसकी बरकत से, तो हम कहते हैं आज जमीन बड़ी रोशन है यार, आज कायनात बड़ी रोशन है, तो कायनात का रोशन होना और सूरज का रोशन होना, सूरज का रोशन होना औलविया है, क्या मतलब जब आप कहेंगे कायनात आज रोशन है तो बिद तरीकिल औला आप कह सकते हैं सूरज आज रोशन है, यानी रोशन सूरज आया हुआ है, रोशन सूरज, क्योंकि सूरज के बगैर कायनात रोशन हो सकती नहीं है, इसको भी समझ गए आप, औलविया को भी समझ गए, आगे चलें, आगे लिखा है मैंने अशदिया या अशदिया, अशदिया के मुकाबले में ज़ौफ अज़ाफिया अज़ाफिया कमजोर, इसकी मिसाल आप ले लें रंग, क्या ले लें रंग, रंग में मसलन सबसे अच्छा रंग है चिट्टा रंग सफेद रंग, अब देखें सफेदी रंग जब आप कहते हैं सफेद रंग, क्या सारी दुनिया में सफेद रंग एक ही क्वालिटी का होता है, फिर ये क्या कहते हैं कि ये हाफ वाइट तेज वाइट फलां वाइट
व्हाइट में आप जाके देखें लाइन लगी हुई है व्हाइट, तो इसका मतलब ये कुछ ज्यादा व्हाइट, कुछ उससे ज्यादा व्हाइट, कुछ उससे, तो जो ज्यादा व्हाइट अशदिया, जो कम व्हाइट अजाफिया है व्हाइट। मतलब देखो कुछ है छोड़ी नहीं, इसको आते ना अशदिया अजाफिया। रंगों में ये चीज आमतौर पर नुमाया होकर सामने आती है, कम इसमें आ गया ना अशदिया। अब इसमें कम ज्यादा आप नहीं कहेंगे, शिद्दत और ज़ौफ कहेंगे, शिद्दत और ज़ौफ, ज्यादा शिद्दत यानी शिद्दत के साथ वाइट, ज़ौफ के साथ गहरा गहरा। आगे आगे अज़दिया, अज़दिया की मिसाल ले लें, आप कहते हैं गंदम, क्या कहते हैं गंदम, आप कहते हैं आटा। अच्छा जी, आज मसलन एक आजाद कहते हैं मैं आज घर आटा ले गया, आप भी कहते हैं मैं आज आटा ले गया घर, हाँ मैं भी इत्तेफाक से आज आटा ले गया, तो आटा आटा तो आप ले गए, लेकिन आटे में पूछा जा सकता है आप कितना ले गए जी, 20 किलो, आप कितना ले गए जी, मैं मना था पूरा मन के नहीं है। अब मुझे बताएं मन और ये इसमें अज़दिया कौन है, 20 किलो या मन? तो कहते हैं जो इस तरह की आदत वाली चीजें या किलो वाली या वजन वाली या तोल वाली, नाप तोल वाली चीजें होती हैं वो किस में आ जाती हैं? कम ज्यादा होना मकदार के दिवस। तो ये चारों चीजें आ गई हैं किसके तहत? मुशक्किक के तहत। मुशक्किक का क्या माना बताया था? शक में डालने वाली कुली। अब मुझे बताएं अब आप समझ गए हैं कि शक में कैसे डाल रही है? हाँ जी, समझ गए ना कि भाई असल में रोशनी किसकी है, बे तरीके अवला कौन है, बे तरीके अव्वल अव्वलिया कौन है, अव्वल अव्वल बाप आया है उसका वजूद पहले साबित है। अशदिया भी समझ गए, रंगों को भी समझ गए, इसको भी समझ गए, ये है मुशक्किक। आगे चलें, अगर आप यहाँ समझ गए इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप समझ गए, तो आगे आप किताब में बड़े आसानी से आप जाएंगे। आगे चलें, आगे कौन सा आ रहा है जिसके साथ? अलवाना, अलवाना अक्सर, इसका क्या मतलब है? मुफरत का माना एक नहीं होगा बल्कि आप देखें ये जो आपने तीन पढ़े हैं, जैद का एक ही माना है, मुतवाती का भी एक ही माना है, और मुशक्किक का भी एक ही माना है, अलबत्ता ये इनकी तशरीह अपनी अपनी है। लेकिन अब जो आप कह रहे हैं अलमान अक्सर, इसका मतलब क्या है कि इनके माने क्या होंगे? ज्यादा होंगे, लफ्ज़ वक्त होगा लेकिन माने क्या होंगे? ज्यादा होंगे। अब जो माने ज्यादा होंगे इसकी आगे बनेंगी दो किस्में, अल मुश्तरक नंबर एक, नंबर दो। अल मुश्तरक हो गया ना जी ना, अच्छा मुश्तरक कौन सा लफ्ज होता है? मुश्तरक वो लफ्ज होता है कि जिसको लुगत वालों ने एक लफ्ज को कई मानों के लिए वजह कर दिया, एक लफ्ज को कई मानों के लिए वजह कर दिया। जैसे इसकी मिसाल आप देख सकते हैं आइन, आइन नून, ये आइन या नून, आइन एन, एन का एक माना आता है घुटना, घुटना नहीं होता घुटना जी जी। दूसरा माना होता है सोना, क्या सोना, सो वाला सोना ना, सैना ना, सोना चांदी, सोना दाद, ठीक हो गया। एन का एक माना होता है आंख, ये तो सब पता है, चश्मा है ना जी। ये तकरीबन एन कितने मानों में आता है? नौ के करीब, कितने मानों में? अब लुगत वालों ने एक लफ्ज को जुदा जुदा पैदाइश के साथ मुख्तलिफ मानी के लिए पैदा किया है, लफ्ज एक है और उसकी पैदाइश कितनी मरतबा की है मानों के लिए? नौ। इसका नाम होता है मुश्तरक। समझ गए बात को? अब मजीद तशरीह की जरूरत नहीं, आगे चलें। आगे आया है वजी अली मादन, वजह तो सिर्फ एक माने के लिए किया गया था, सुमिला फी आखर, फिर दूसरे माने में इस्तेमाल होने लगा या इस्तेमाल किया जाने लगा। पहले में और इसमें क्या फर्क आया जरा मुझे वाजे कर दें, मैं समझाऊं ताकि आपको समझ आए। पहले में पैदाइशी तौर पर मुख्तलिफ माने थे उसके, आरे के लिए जुदा जुदा वजह हुआ है, अब माना एक ही है लेकिन मफहूम मुख्तलिफ होता है, एक ही माने के लिए वजह हुआ है, लोगों ने आगे चल के उसको दूसरे मानों में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। यहां तक समझ आ गई? यहां तक आ गई समझ? अब इसकी आगे दो किस्में देखें। पहली किस्म इसकी निकली है तुरीकल, ये साथ एराब लगाते हैं, बेशक लगाएं। मैंने क्या कहा? वुजिया लिमा अनन सुम मस्तो अमिला, माजी मजहूल है, फी आखर खैर नहीं, दूसरे में, खैर का मतलब होता है आखिरी, आखर का मतलब होता है दूसरा,
ڈاکٹر صاحب آخر دوسرا آخر آخری یہاں آخر ہے. اب اس کی دو قسمیں ہیں. تُرِكَ الْمَعْنَ الْأَوَّلِ اس طور پر دوسرے معنی میں لوگوں نے استعمال کیا کہ پہلے سے بالکل چھوٹ گیا, پیدائشی معنی سے بالکل چھوٹ گیا, تُرِكَ چھوڑ دیا گیا, تُرِكَ تَرَكَ يَتْرُكُ چھوڑنا, اچھا تُرِكَ ماضی مجھول ہے. دوسری قسم ہے لَمْ يُتْرَكِ الْمَعْنَ الْأَوَّلِ, پہلا معنی چھوڑا نہیں گیا وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اب سنیں جی پہلے کو لے رہے, تُرِكَ الْمَعْنَ الْأَوَّلِ اس طور پر دوسرے معنی میں استعمال کیا گیا کہ پہلا معنی سرے سے چھوڑ دیا گیا. اس کی ہیں تین قسمیں, المنقول العرفی, المنقول الشرعی, المنقول الاصطلاحی. منقول کا مطلب آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا نقل کیا ہوا, اس طور پر نقل کیا ہوا کہ اصل معنی جو پیدائشی معنی تھا وہ کیا ہو گیا چھوٹ گیا اور دوسرے معنی میں کیا ہونے لگا استعمال. اب پہلی قسم کون سی پڑھی آپ نے, المنقول العرفی, عرفی کے ساتھ لفظ لکھیں دابا, دابتن وما من آج دابا جدور دابا, میں سمجھاتا ہوں اس کو. دوسرے کے ساتھ لکھیں سولاد, سات با جڑی نال سادی سادی جگہ ہے نا اتنا لکھ سکتے ہیں. دوی نال لکھ لو المنقول الشرعی کے ساتھ لکھیں سولاد, سولاد نماز جس کو جاتے ہیں نا سولاد. تیسرے کے ساتھ لکھیں فعل, فعل فعل یہ سب فعل جڑا ہوتا ہے. اب میں سمجھاتا ہوں آپ سمجھ جائیں گے انشاءاللہ. مثلا پہلے پیدائشی معنی سے چھوٹ گیا اور دوسرے میں کیا ہو گیا مشہور ہو گیا. المنقول عرفی, عرفی کا مطلب ہوتا ہے نقل تو کیا لیکن عرف نے, عرف کیا مطلب ہوتا ہے عرف کسی دسوں, عرف وہ عادت پبلک رواج عام لوگوں کا, عوام الناس کا رواج. اس کی مثال میں نے کیا دی دابا, دابا. اب دیکھیں دابا شروع میں ما یدب علی الارضی, ہر وہ کل ما یدب علی الارضی, ہر وہ جو زمین پر چلے اس کو کیا کہتے تھے دابا. قرآن کی وہ آیت کون سی ہے, واللہ خلق کل دابۃ مما, 18 پارے میں ہے نا, اللہ نے ہر چیز ہر دابے کو پانی سے پیدا کیا. آگے اللہ نے دابے کی تشریح کیا کی ہے, فمنہم من یمشی علی بطنی, کچھ پیٹ کے بل رینگتے ہوئے چلتے ہیں سانپ وغیرہ, علی رجلین کچھ پاؤں پر چلتے ہیں, ومنہم من یمشی علی اربع کچھ چار چار چوپائے چلتے ہیں. سب کو پیچھے قرآن نے کیا کہا ہے دابا. یہ ہے اچھا دوسری آیت, وما من دابتن فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقر, زمین پر ہر چلنے والے کا رزق کس کے ذمہ ہے؟ کیا اس سے مراد صرف چوپایا چار پائے والا تھا یا ہر دونوں آیتوں میں؟ لیکن آج کل دابا جو پبلک کے سامنے آپ بولے جائیں تو دابے سے مراد ہوتا ہے چوپایا. اب یہ اس جس معنی کے لیے اس کو وضع کیا گیا تھا, ما یدب علی الارض کل ما یدب, ہر زمین پر چلنے والا قرآن کی آیتیں, اب اس معنی میں ایسا متروک ہو گیا کہ اب جب بھی دابا بولتے ہیں تو لوگ مراد پر چوپایا. بکر کو بھی لے سکتے ہیں جی, بکر گائے جو ہے وہ اشارے اس میں آ رہے ہیں نا, انہی کے بارے میں کہا جا رہا ہے, وہ چوپائے بھی چوپائے, وہ تو بھی چوپائے ہیں. نہیں آج کل چوپائے کا معنی لے لیا, اس طرح لے لیا ہے کہ اب وہ پیدائشی معنی چھوڑ دیا گیا ہے. حالانکہ آپ لے سکتے ہیں پیدائشی معنی کو چھوڑنا ضروری نہیں ہے, لیکن یہ اس کو کیا کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں کہ منقول عرفی. مجھے بتائیں یہ چھوڑنے والا جو کام کیا ہے یہ کسی علماء نے کیا ہے, خواص نے کیا ہے, انجینئروں نے کیا ہے, کسی خاص طبقے نے کیا ہے؟ چل گیا رواج چل گیا, اس لیے اس کو ہم کہتے ہیں منقول عرفی. دیکھیں میں ایک ایک چیز کو پوائنٹ کو آخری درجے میں جا کے سمجھا رہا ہوں آپ کو. دوسرا لینے, دوسرا کون سا لیا آپ نے, شرعی. شرعی کا مطلب یہ ہے کہ نقل تو ہوا ہے لیکن شریعت نے نقل کیا ہے. شریعت نے نقل کیا کا مطلب ہے اہل شریعت نے, یعنی فقہا نے علماء نے نقل کیا ہے. اس کی مثال لے لیں مثلا صلاۃ, صلاۃ کا لفظ جب پیدائشی طور پر آیا تھا تو اس کا کیا معنی تھا؟ ماشاء اللہ دعا. کیا معنی تھا؟ آج کل جب ہم الصلاۃ کہتے ہیں تو صلاۃ کا کیا مطلب, الصلاۃ خیر من النوم ان الصلاۃ کانت للمؤمن کتابا موقوتا,
اجر کیا مراد ہے؟ ارکان مخصوصہ والی عبادت نماز. یہ کس نے خاص کر دی ہے؟ شریعت میں. ورنہ صلات لغت میں. اور اب ایسے صلات کا لفظ مشہور ہو گیا نماز کے لیے کہ اب صلات کا لفظ بولتے ہوئے کوئی بھی اس سے مراد دعا نہیں لیتا. لے سکتا ہے لیتا, پہلے سے چھوٹ گیا دوسرے میں شروع ہو. علیم صاحب سمجھ آ رہی ہے؟ تیسرے کی طرف جائیں. فعل, فعل کا معنی ہوتا ہے کام. کوئی بھی دنیا کا کام ہو اس کو فعل کہتے ہیں. لیکن آج جب آپ کہتے ہیں فعل کیا ہے بھائی, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ کام. تو نہیں, آپ کہتے ہیں فعل وہ چیز ہے اس میں کسی کام کا جو اپنا معنی مستقل بتا سکتا ہو اور تین زمانوں سے کوئی زمانہ. جی آپ مجھے بتائیں, یہ جو فعل کی آپ نے تشریح کی ہے یہ کس نے کی ہے؟ یہ عوام نے کی ہے یا یہ شریعت نے کی ہے یا یہ المان الاصطلاحی کچھ خاص اصطلاح رکھنے والے لوگوں نے کی ہے؟ فقہا نے اپنی فقہی نہ فقہا نہیں, اس فقہا تو پہلے میں چلے گئے نہ دوسرے میں, نہ خاص مطلب نحوی صرفی وغیرہ انہوں نے اس میں لے. اچھا سمجھ گئے اس بات کو؟ جی اچھا جی ہاں جی جی اچھا. تو اس کے بعد جو ہے آگے آگے غزی علی مان ہو گیا جی, اس کو سمجھ گیا نا کہ چند معنوں میں غزی علی مان متعدد ہیں. اس میں آ گیا وہ اس کو وضع کیا گیا ہے چند معنی کے لیے, چند معنی کے لیے. اچھا اب دیکھیں یہاں پر توری کا پہلا والا تو آپ نے پڑھ لیا, اب دوسرا آگے لم یترکل مان الاول, پہلے کو چھوڑا نہیں گیا. پہلے بھی بولا جاتا ہے دوسرا بھی بولا جاتا ہے. اب پہلے میں جب بولا جائے گا تو اس کو کہیں گے حقیقت, کیونکہ اس کے لیے تو پیدائش ہوئی ہے لفظ کی. اور جب دوسرے میں بولا جائے گا تو اس میں تو پیدائش نہیں ہوئی, اس کو کہیں گے مجازی. اس کی مثال ہے لفظ شعر. لفظ شعر جب بولیں گے چیرنے پھاڑنے والے درندے کے لیے تو کیا مراد ہوگا؟ جب اس کو اسد کہیں گے. اور یہی اسد کا لفظ ہم کسی انسان کے لیے جب بولیں گے بہادر کے معنی میں تو یہ مجاز ہوگا. آئی بات سمجھ؟ اچھا جی اب یہاں پر مثلا دیکھیں اسد صاحب ہمارے سامنے بیٹھے ہیں, مجازی معنی ہے کہ اعتبار سے اگرچہ عرف میں ان کا حقیقی معنی ہم کہیں گے لیکن وصف شجاعت کے اعتبار سے اگر ہو تو اسے لیں تو پھر مجازی نہ ہے. دلیر ہے اچھا. اس کے بعد تیسرا جدول آگے جی, تیسرا جدول ہے المرکب, المرکب التام, المرکب الناقص. پڑھے گا دوسرا سن, مرکب تام مفید, غیر تام غیر مفید ناقص. مرکب تام کی آپ نے کتنی قسمیں پیچھے پڑھی ہیں؟ دو, جملہ انشائیہ جملہ خبریہ. اور جملہ خبریہ کی کتنی پڑھی ہیں؟ دو, اسمیہ اور فعلیہ. جملہ انشائیہ کتنی پڑھی ہیں؟ 11 پرانی گرن نہ ہوتی ہیں. اور اسی طرح یہاں پر آپ دیکھیں مرکب ناقص, مرکب ناقص کو آپ نے مرکب غیر مفید کہتے ہیں, اس کی کتنی پڑھی ہیں؟ 5. کون کون سی؟ اضافی, صوتی, مناصب, بنائی. ٹھیک ہو گیا. اب کتاب کی طرف آئیں ذرا, کتاب میں دیکھیں مرکب تام کے نیچے لکھا ہوا القضیہ اور دوسرا لکھا ہوا الانشاء. دیکھیں قضیہ جملے کو کہتے ہیں, جس کو ہم جملہ سینٹینس کہتے ہیں اس کو منطقی کیا کہتے ہیں؟ قضیہ. اور منطقی یہاں قضیہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ ساتھ لکھیں جملہ خبریہ, خبریہ کو قضیہ کہہ رہے ہیں. اچھا یاد رکھیں, کیوں کہہ رہے ہیں؟ نیچے انشائیہ کو قضیہ کیوں نہیں کہہ رہے؟ وہ بھی تو جملہ ہے لیکن وہ صرفی نہ ہوں کیا ہیں, ان کے ہاں انشائیہ اس میں داخل ہے تصورات میں, اس لیے اس کو قضیہ ماننے کو تیار نہیں. یہ انشائیہ یہ تصورات میں سے آپ, یہ تصور جی جی لکھیں لکھیں تصور, یہ تصورات میں سے آپ نے انشائیہ کی 11 قسمیں تصورات میں 19 قسموں میں داخل کی ہیں نا. اور اوپر قضیہ جملہ خبریہ ہے وہ قسمیں تصدیقات میں ہے, قضیہ تصدیقات میں ہے. ٹھیک ہو گیا. جملہ خبریہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2, اسمیہ اور فعلیہ. جملہ انشائیہ کتنی قسمیں ہیں؟ 11.
अच्छा आगे मुरकब नाकिस की तरफ जाएं, इन्होंने तीन लिखी हैं, वो जो आप मशहूर लिखते हैं लोग, अल मुरकब अल इज़ाफ़ी, अल तौसीफ़ी, अल तक़यीदी। तक़यीदी जिसमें दूसरा जुज पहले जुज के लिए कैद होता है, ये आगे आ रहा है, मैं तशरीह करूंगा इंशाल्लाह। दूसरा जुज पहले जुज के लिए अगर लिखते हैं, बेशक लिखते हैं, दूसरा जुज पहले जुज के लिए कैद होता है। दूसरा जुज पहले जुज के लिए क्या होता है? कैद होता है। ठीक हो गया जी। अच्छा मुरक्कब तक़यीदी। अच्छा यहाँ पर इनसे गलती हुई है किताब वाले से, मैं अभी हाईलाइट नहीं करता, आगे जाके करूंगा। जो दो गलती बल्कि तीन गलतियां हुई हैं इनसे, तक़यीदी को इन्होंने मुकाबिल बना दिया है तौसीफी और इजाफी का। हालांकि तक़यीदी खुद ये दो किस्में हैं, इन्होंने उनका हरीफ उनका मुकाबिल बना दिया है, वह इन्होंने तीसरी किस्म बना के पेश की है। हालांकि यहाँ पर तीसरी किस्म नहीं बनती इसकी, ये खुद दो किस्में, उनका नाम क्या होता है? तक़यीदी। क्यों? मुझे वजह देखें, मुजाफ ये मुजाफ मुजाफर है, उसके लिए वो कैद होता है कि नहीं होता? सिफत मौसूफ के लिए कैद होती है कि नहीं होती? तो कैद होना तक़यीदी है ना, तो ये खुद दोनों तक़यीदी में दाखिल है। इनको यूं कहना चाहिए था तक़यीदी और फिर आगे सऊती बिनाई मनसर। शाह साहब समझ गयो, इनको अगर कहना भी था तो क्या कहना चाहिए था? तक़यीदी। और तक़यीदी में दो कौन आ जाती? यही दो आ जाती। कौन सी दो? इजाफी और क्योंकि मुजा मुजाफले के लिए क्या होता है? ये उसके लिए मुजा मुजाफले और मौसूफ सिफत, ये दूसरा जुज पहले जुज के लिए क्या होता है? कैद होता है। वो दोनों आती है इसमें और बाकी तीन तो तक़यीदी में नहीं आती, उनको अलग से जिक्र करना चाहिए था। तो बाकी तीन कौन सी आपने बोली? मुरक्कब माना सर्फ, बिनाई, सऊती। यहां से तसामो हो गया है। अच्छा जी, अब आपने इसको भी समझ लिया माशाल्लाह। अब एक चीज और समझे, फिर हम किताब का तर्जमा करके जा रहे हैं। अच्छा, एक ये भी होता है कभी कि माना एक होता है, मिसदाक एक होता है, अल्फाज कई होते हैं। देखें ये किताब में नहीं है। माना एक होता है, मिसदाक कई होते हैं, माना मिसदाक एक होता है, अल्फाज कई होते हैं। मसलन शेर, शेर है ना शेर, तो शेर के लिए लफ्ज क्या बोला जाता है? लख साहब असद साहब। दूसरा लफ्ज लईथ, आपने शायद पढ़ा होगा उसमें इंशा वगैरह में, उसमें लईथ, लाम सा, लाम या सा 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 ते से लईथ। ठीक है, गजनफर, गदनफर, वाइन जान, गजनफर। ठीक है, ये सारे किसके लिए इस्तेमाल होते हैं? शेर के लिए। बल्कि उलमा ने किताबें लिखी, कई कई सौ लफ्ज शेर के लिए, कई कई सौ लफ्ज घोड़े के लिए, कई कई सौ लफ्ज तलवारों के लिए वगैरह वगैरह इस्तेमाल हुए हैं, कई कई सौ। आई बात समझ? अच्छा, ये इसी में आता है जिनकी मैं मिसालें दे रहा हूं। और मिसाल ले लें इसकी, घोड़ा, घोड़े को क्या कहते हैं अरबी में? फरासन। और क्या कहते हैं? हिस्वानन। पढ़े हिस्वानन स्वाद के साथ। और क्या पढ़े? खैलन। कुरान ने भी ख्याल किया ना, वल खैल वल बिगाल, खैलन, फरासन। ये सारे माने किसके लिए आते हैं? घोड़े के। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, तो बहरहाल इस तरह के जो लफ्ज हैं ये भी इसमें आ जाते हैं। अच्छा, एक और चीज भी है जिसको हम कहते हैं मुतवारिद बैनल लुगात। क्या कहते हैं? मुतवारिद बैनल लुगात, ऐसा लफ्ज जो कई लुगात में यानी कई जुबानों में बराबर चलता हो। इसकी मिसाल है तन्नूर, हम तो तंदूर कहते हैं ना, तंदूरी। जी जी, तो तन्नूर। अब देखें, वफारत तन्नूर कुरान में भी है, तन्नूर बाज़ों ने इसका मतलब वो लिया है, और तन्नूर है पानी को निकलाया, निशानी है कि होना अज़ाब आना है सारी दुनिया था। तो तन्नूर पश्तो वाले भी क्या कहते हैं? तन्नूर। तन्नूर के डोड़े वो लगे, उर्दू में भी तन्नूर है मुझे नहीं पता अंग्रेजी में क्या है। बहरहाल ये है कि देखें, तन्नूर का लफ्ज मुख्तलिफ जुबानों में एक ही अंदाज से चल रहा है, इसको कहते हैं मुतवारिद बैनल लुगात। मुतवारिद वारिद होने वाला सारी जुबानों में एक तरह, या बहुत सारी जुबानों में एक तरह।
ٹھیک ہو گیا, یہ بھی ایک لفظ ہے. اچھا ایک چیز آخری وہ نوٹ کریں, اچھا ایک تھے متضاد, متضاد کو بھی آپ سمجھتے ہوں گے متضاد کیا چیز ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. متضاد اندر کرے سب اندر. متضاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک لفظ دوسرا اس کا الٹ ہے. مثال دے دیں, دن گرمی سردی, بارش دور, یہ بھی متضاد بنا سا. اچھا اب یہ دیکھ لیں, مطلب یہ متضاد والا لفظ ہو گیا. ایک یہ بھی نوٹ کر لیا, ایک ہوتا ہے عمومی مجاز, یہ بالکل آخری آ گیا عمومی مجاز. عمومی مجاز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک لفظ کے کئی معنی مراد لیے جا رہے ہوں, آپ ایک ایسا معنی مراد لے لیں کہ سارے معنی سمٹ کر اس کے اندر آ جائیں, سارے معنی سمٹ کر اس کے اندر آ جائیں. مثلا صلات کا ایک معنی دعا بھی ہے, ابھی آپ نے پڑھا, لوگوں نے اس کا ایک مطلب لے لیا نماز, صلات کا ایک مطلب لے لیا تسبیح, استغفار پڑھا ہے نا. اب آپ ایسا کوئی معنی لے لیں کہ یہ سارے سمٹ کر اس میں آ جائیں, اندر میں نے پڑھایا بھی ہے افاضہ خیر, افاضہ خیر, یعنی خیر کا بہانہ. اب خیر کا بہانہ اس میں استغفار بھی ہے کہ نہیں ہے, تسبیح بھی ہے کہ نہیں ہے, نماز بھی ہے کہ نہیں ہے, دعا بھی ہے کہ نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں ایسے معنی مراد لے جائے کہ سارے معنی سمٹ کر اس میں آ جائیں, اس کو کہتے ہیں عمومی مجاز. یہ انشاءاللہ آپ سورہ شاشی درجہ ثالثہ میں پڑھائی جاتی ہے, اس میں عمومی مجاز کی مثالیں آئیں گی, لیکن آپ یہاں سے آپ نے یہ لفظ نوٹ کر لیا. اب آپ نے یہ نقشہ جو تھا اس کی ضروری تشریح کے ساتھ مثالوں کے ساتھ الحمدللہ چار نقشے آپ نے پڑھ لیے ہیں. اب اگلے اس کی کتاب کی طرف دیکھیں, اب صرف ترجمہ کر کے ہم جا رہے ہیں, اور ترجمہ آپ نے کرنا ہے, بالکل آسان سا ہے اور امید ہے کہ آپ ان چیزوں کو بھی سمجھ گئے. چلیں جی, فصلن اللفظ الدال, ایسا لفظ جو دال, کڑی دال, اچھا اچھا میں مسوری شوری دال جو دلالت کرنے والا ہوں. اما مفردن یا مفرد ہوگا, وہ اما مرکب ہوگا. آپ نے پڑھ لیا لفظ مفرد مرکب کو اچھی طرح سمجھ لیا. فل مفرد ما لا یقصد بجزئه الدلالۃ علی جزء معناه, مفرد وہ ایسا ہے کہ نہ قصد کیا گیا ہو اس کے لفظ کے جز کے ساتھ معنی کے جز پر. یہی کہا تھا نا, لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہ کیا گیا ہو. کدلالتی حمزۃ الاستفہام علی معنی فی اللغۃ العربیہ, لفظ عربیہ میں نے اپنی طرف سے کہا ہے, جیسے کہ عربی زبان میں حمزہ استفہام, وہ دیکھیں حمزہ استفہام, اور اردو میں لفظ کے, یہ میں نے کہا تھا ہاں اس کا ایسا نہیں ہے, صرف کے کسرہ کو ظاہر کرنے کے لیے آئیے. آگے چلیں, ودلالت زیدن علی مسمہ, اور اسی طرح زید کی دلالت آپ نے مسمہ پر, کہ یہ نہیں ہے کہ زید کے زا کا اور معنی ہے, یا کا اور معنی ہے دال کا, بلکہ یہ تینوں مل کر ایک ذات کو بتا رہے ہیں. ایک قسم نمبر کون سی تھی مفرد کی؟ دو. ودلالت عبد اللہ, اور دلالت عبداللہ صاحب کی, علی المعنی العلمی, ایسے معنی پر جو عالمی یعنی نام کے طور پر ہو, نام کے طور پر ہو, اگر نام کے طور پر نہ ہو بتایا تھا ہو کیا ہوگا, مرکب. والمرکب والمرکب ما یقصد بجزئه الدلالۃ علی جزء معناه, وہ ہے کہ جس کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ کیا گیا ہے, مرکب ہو جائے گا نا. کدلالت زید زید القائم, جیسا کہ دلالت زید القائم, زید القائم جب آپ لفظ بولتے ہیں تو زید کا اپنا معنی ہے اور قائم کا اپنا معنی, علی معنی اپنے معنی پر. ودلالت رام السہمی, اور دلالت رام السہمی, سہم کا رامی کا معنی پھینکنے والا سہم, تیر, تیر پھینکنے والا. مجھے بتائیں دونوں کا اپنے اپنے معنی ہیں کہ نہیں ہیں, ہے نا, رامی کا معنی پھینکنے والا, اسہم تیر, تو دونوں کا اپنے معنی ہے کہ نہیں ہے, مفرد ہے کہ مرکب ہے؟ اچھا, علی فحواہ رام سہم کا دلالت اپنے فح پر, فح کے اوپر لکھے مصداق, مصداق کے اوپر, فحوا کا معنی ہوتا ہے مصداق, اپنے مصداق پر. ثم المفرد علی انحائین ثلاثتین, پھر مفرد کی تین قسمیں نکل جاتی ہیں, تین قسموں پر تقسیم ہو جاتا ہے. لأنه ان کان معناه مستقلا, اگر اس کا معنی مستقل بالمفہومیت ہو, اپنا مفہوم واضح طور پر بتا سکتا ہو,
ای لم یکن فی فهمه محتاجا الی ذمی ذمیمت، یعنی نہ ہو محتاج اپنے سمجھنے سمجھانے میں، الی ذمی ذمیمت کسی مل کسی ذمیمے کے ملانے کی طرف، کسی ٹوٹکے موٹکے کے دیگر کی طرف ملانے کی طرف، ٹھیک ہے جی، اچھا کسی ذمیمے کے ملانے کی طرف محتاج نہ ہو، مجھے بتائیں پھر کیا ہوگا، فہوا اسمون وہ کیا ہوگا اسم، علم یقترن ذالک المعنی بزمان من الازمنۃ الثلاثۃ، اگر تین زمانوں میں سے کسی ایک کے ساتھ جڑتا نہ ہو تب اسم ہوگا نا جی، وکلمت ان اقترن بہ، اور اگر مل جاتا ہو تین زمانوں میں سے کسی ایک سے اور معنی بھی پورا دیتا ہو تو کیا ہوگا، کلمہ، نہیں کلمہ بتایا تھا، جس کو وہ فعل کہتے ہیں اس کو یہ کیا کہتے ہیں، کلمہ، کیوں کہتے ہیں میں نے وجہ بھی بتائی آپ کو، کیونکہ کچھ فعل ایسے ہیں جو ان کے ہاں فعل ہیں مفرد میں ہیں اور ان کے ہاں وہ فعل نہیں مفرد میں نہیں ہے مرکب میں ہیں، جیسے اضربوا نضربوا، یاد آ رہے، اچھا وہ کلمۃن بھی ہو گیا، آگے چلیں جی، آگے وَإِلَّمْ يَكُمْ مَعْنَاهُ مُسْتَقِلًا، اور اگر وہ اپنا معنی پورا نہ دیتا ہو، فَهُوَ عَدَاتٌ، عَدَات عَدَات کا معنی شاید میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا، واسطہ، وہ واسطہ ہے، فی عرف المیزانیین، میزانیین کے عرف میں، میزانیین کون ہے جی، منطقی، کیونکہ آپ نے پیچھے منطق کے تین نام پڑھے تھے، علم المیزان، علم المنطق، علم البرہان، وحرف فی اصطلاح النحویین، اور حرف جو ہے، حرف ہے یہ نحویوں کی اصطلاح میں، ہذا اس کی میں نے پیچھے دو ترکیبیں پچھلے سبق میں کی ہیں، خذ ہذا، پکڑو اس کو، اس باس کو مضبوطی سے تھامیے، اچھی طرح یاد کیجیے، آگے کہتے ہیں، فصل اعلم، جان لو، انہ قد ظن بعضہم، کچھ لوگوں نے گمان یہ کیا ہے، ظن مانا گمان، بعضہم بعض لوگوں نے کیا ہے، ان الکلمۃ کہ کلمہ، عند اہل المیزان منطقیوں کے ہاں، ہیا وہی ہوتا ہے، ما یسمی فی علم النحو بال، جو نحو میں نام رکھا جاتا ہے بے فعل، فعل، کچھ لوگوں نے گمان کیا ہے کہ منطقیوں کے ہاں جو کلمہ ہے پورا پورا وہی ہے جو فعل ہے ان کے ہاں، حالانکہ ایسی بات نہیں، ابھی ہم نے مثالوں سے واضح، وَلَيْسَ هَذَا الظَّنُّ بِصَوَابٍ، اور نہیں ہے یہ گمان بِصَوَابٍ، صحیح، درست، یعنی درست نہیں، فَإِنَّ الْفِعْلَ أَعَمُّ مِنَ الْكَلِمَةِ، فعل تو عام ہے کس سے، کلمہ سے، اور کلمہ کیا ہے، خاص ہے، اللہ ترا کیا تو دیکھتا نہیں ہے، اللہ ترا کیا تو دیکھتا، یہ جگانے کے لیے آتے ہیں طالب علم کو، اور تم دیکھتے نہ ہو ذرا اس گلا کو، ٹھیک ہے، یہ مخاطب کو تھوڑا سا بیدار کرنے کے لیے یا چوکنا کرنے کے لیے یا کسی خاص بات کی طرف اشارہ دینے کے لیے آتا ہے، الم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کہ آپ نے دیکھا نہیں ہاتھی والوں کے ساتھ تیرے رب نے، حالانکہ جس وقت اللہ نے کیا تھا اس وقت آپ علیہ السلام ابھی دنیا پر 55 دن پہلے کا واقعہ ہے، ٹھیک ہے، 50-55 دن پہلے کا واقعہ ہے، تو عالم طرح کا کیا مطلب ہو گیا، اب وہ جو دوسرے عقیدے والے لوگ ہیں جو حاضر ناظر والے کہتے ہیں دیکھو حضور پیدائش سے پہلے بھی حاضر ناظر تھے، ہم نے کہا اللہ کے بندو تھوڑا عقل کر کے قرآن پڑھ لیا کرو، لغت بھی سمجھ لیا کرو، طرح کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک رؤیت قلبی ہوتا ہے، ایک رؤیت بصری ہوتا ہے، رؤیت بصری یہ آنکھوں سے دیکھنا ہوتا ہے، رؤیت قلبی دل سے، تو یہاں رؤیت قلبی مراد ہے، آپ اس بات کو سمجھتے نہیں، اچھا آپ کو پتہ ہوتا ہے ایک آدمی ایک واقعے میں موجود نہیں تھا اور آپ اس کو کہتے ہیں تو نہیں دیکھا پھر اس نے کیوں ہے، پتہ بھی ہے تو اس جگہ تھا یہ نہ سر، تو یہ رؤیت قلبی والی بات ہوتی ہے کہ تو کوئی گل پہنچی ہے کہ نہیں پہنچی، ہن سن کے، تو رؤیت قلبی اور چیز ہے، رؤیت بصری انہوں نے رؤیت بصری پکڑ کے بیٹھ گئے، ایک بصارت ہوتی ہے ایک بصیرت ہوتی ہے، بصیرت اندر کی چیز ہے، بصارت باہر کی چیز ہے، اچھا یہاں پر پھر آگے جی آگے، فَإِنَّ الْفِعْلَ عَامٌّ مِنَ الْكَلِمَةِ، أَلَا تَرَى کیا تو دیکھتا نہیں ہے، أَنَّ النَّحْوَ کہ بے شک جیسا کہ، بے شک جیسا، نحو کے میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے سال، نحو کے 14 معنی آتے ہیں، ان میں ایک معنی جیسا تشبیہ دینے کے لیے آتا ہے، نحو جیسا کہ اضربوا نضربوا وامثاله فعل عند النحاة، نحویوں کے ہاں تو یہ دونوں فعل ہیں، فعل مضارے ہیں، وليس بكلمة عند المنطقيين، لیکن منطقیوں کے ہاں یہ کلمہ مفرد کی قسم میں نہیں ہے، یہ مرکب ہے، کیوں، لأن الكلمة وہ کہتے ہیں کلمہ من اقسام المفرد، وہ اقسام المفرد میں سے ہے، ونحوها اضربوا، اور یہ جو اضرب آپ کو نظر آ رہے ہیں مثلا ليس بمفرد، یعنی مفرد شفرد
کیوں؟ بل وہ مرکب، بلکہ یہ مرکب ہے. کیوں؟ لدلالتی جزء اللفظ علی جزء المعنی، کیونکہ اس کا ایک ایک لفظ اپنے معنی پر دلالت کر رہا ہے. کیسے؟ فإن الحمزۃ تدل علی المتکلم، حمزہ دلالت کرتا ہے کس پر؟ متکلم پر. میں، نحن، نضرب، ہم. اور زاد رابطہ بات دلالت کرتا ہے علی المعنی الحدث، مارنے کے معنی پر. حدث کا مطلب ہوتا ہے ابھی ابھی پیش آنے والا معنی، ابھی ابھی پیش آنے والا معنی. یعنی یہاں کیا معنی ہے زاد رابطہ کا؟ معنی خود ضربہ کے 20 سے اوپر معنی آتے ہیں، لیکن ان میں سے ایک معنی کیا ہے؟ ایک ضربہ کا معنی قرآن میں ہے نا، اللہ علیہ استحیی ضربہ مثلا، مثال بیان کرنا، تو ایک معنی مارنے کا آتا ہے. تو بہرحال یہ اس کو بتاتا ہے. تو اب دیکھیں نضربو اضربو میں دو الگ الگ معنی بنتے ہیں، نہیں بنتے. تو یہ مفرد بنا یا مرکب بنا؟ مرکب. مندی کیوں کہ یہ مرکب ہے، اور صرفی ہونا کیوں کہ یہ مفرد ہے؟ حدث کا مطلب ابھی ابھی پیش آنے والا. حدث کے مقابلے میں ہوتا ہے ثبوت. ثبوت کا معنی ہوتا ہے دائمی یا لمبا زمانہ پیش آنے والا. ثبوت جس طرح آپ نے پڑھا ہے اسم فاعل میں حدوث ہوتا ہے، حدث. اسم فاعل ضارب مارنے والا، اون اون مارنے والا. لیکن جب آپ اس کو لے کے جاتے ہیں صفت مشبہ بناتے ہیں، تو صفت مشبہ کا مطلب ایسی حدوث نہیں، ثبوت ہوتا ہے. مثلا سامع سمیع، آپ نے پیچھے پڑھا ہے سل مسیغہ میں، سامع کا مطلب سننے والا، اسم فاعل. کوئی سناسی تو سونسی نہیں دے، نہ سونسی، اور وقتی سونسی پھر ہر بلے نہ سونسی. سمیع کا مطلب ہر وقت سننے والا اللہ کی ذات، تو وہ ثبوت ہے اور ہمارے لیے حدوث ہے. فرق سمجھ آ گیا؟ اچھا جی، اسی طرح دیکھیں قد یقسم المفرد، پھر کبھی تقسیم کی جاتی ہے مفرد کی بھی تقسیم، آخر ایک اور تقسیم بھی کی جاتی ہے. وہ ہوا ان المفرد، وہی ہے کہ مفرد اما یکون معنا، مفرد کا کبھی ایک معنی ہوتا ہے، معنا واحد ایک معنی ہوتا ہے، او یکون کثیرا یا زیادہ معنی ہوتا ہے. پہلے والے کو کہتے ہیں اوپر لکھا متحد المعنی، پہلے والے کا نام ہے متحد المعنی. کیا معنی؟ کیا نام ہے؟ متحد المعنی، متحد المعنی اس کے اوپر لکھتے ہیں. دوسرے کا نام ہے متکثر المعنی، متکثر المعنی. اچھا جی، یہ آپ نے پیچھے نقشے میں سارا پڑھ لیا ہے، ذہن میں آ رہا ہوگا آپ کے. جی جی. والذی لہ معنی واحد، وہ ہے کہ جس کے لیے ایک معنی ہو، علی ثلاثتی اضرب، کتنی قسمیں ہیں اس کی؟ ایک معنی والے کی کتنی قسمیں ہیں؟ تین. لأنہ لا یخلو، اب یہاں سے وجہ حسر بیان ہو رہی ہے، وجہ حسر. لأنہ لا یخلو، اس وجہ سے کہ خالی نہیں ہے. اما یکون ذلک المعنی، یا تو یہ معنی ہوگا متعینا، بالکل متعین، مشخصا، بالکل شخصی. اولم یکن، یا اس طرح نہیں ہوگا. والاول، اگر وہ پہلا ہے یعنی شخصی معین ہے، تو بتائیں کون سا نام پڑا تھا پیچھے آپ نے آگے آیا ہوا ہے؟ یسمی علما، علم. اس کی مثال آپ نے لکھی تھی زید، لکھوائی نہیں لکھوائی میں، اب دیکھیں انشاءاللہ فٹ ہو رہی ہیں ساری. آگے انہوں نے لکھ دیے، دیکھیں آگے سر ادھر کتاب میں دیکھیں، الاول والاول یسمی علما کزید، وہذا ہوا، اور وہو الاولا ان یسمی ھذا القسم. وہ کہتے ہیں زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ اس کا نام رکھا جاتا جزی حقیقی. انہوں نے کیا نام رکھا ادھر؟ عالم. اور اب مصنف کیا کہتے ہیں اس کا نام زیادہ بہتر کیا تھا؟ اس کا نام جزی حقیقی ہوتا نا. واقعی آپ پیچھے پڑھ کے آئے ہیں جزی حقیقی یہی ہے نا، جزی حقیقی. ایسی جزی حقیقی کہ جو ایک سے زیادہ پر بولی نہیں جا سکتی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ اچھا جی. وسانی، دوسری قسم، وہ ما ایمالا یکون معنا الواحد، اس کا معنی واحد نہ ہو، مشخصا، وہ شخصی اعتبار سے، بل یکون لہو افراد کثیرہ، بلکہ اس کے افراد بہت سارے ہوں. وہو ضربانی، پھر اس کے آگے کتنی قسمیں بنتی ہیں؟ دو. دیکھیں ضربانی کا ایک تیسری معنی بھی آ گیا، ابھی دو معنی ہم نے کیے ہیں. ضربان کا معنی قسم بھی ہوتا ہے، ضربان کا معنی قسم. ابھی دو معنی ہم نے کیے تھے نا، مار اور بیان کرنا، ابھی تیسرا آ گیا قسم. احدہما، دونوں میں سے پہلی قسم، ان یکون صدق ذلک المعنی علی سائر افرادی علی سبیل الاستواء، ایسی کلی ہوگی کہ جو اپنے تمام افراد پر برابر سرابر صادق آئے گی. تسوشی علیم صاحب مانا مثال دو. ہاں متواتی نا، مثال کیا ہے؟ انسان. آٹھ ارب انسانوں پر یا نو ارب انسانوں پر پوری پوری فٹ آتی ہے. ایسے نہیں ہے پاکستان کے انسان پورے انسان ہیں، انڈیا کے ذرا کاٹ انسان ہیں، ایسے تو نہیں ہے نا، برابر فٹ آ رہی ہے. یہاں تک کہ مسلمان کافروں کو بھی فرق نہیں کر رہی. اچھا یہ متواتی ہو گئی ہے. اس کا نام آگے دیکھیں خود بتا رہے ہیں، من غیر یتفاوت، بغیر اس کے کہ کوئی تفاوت پایا جائے،
اولیہ کے طور پر، اولویہ کے طور پر، اجدیہ کے طور پر، ازدیہ کے طور پر. ویسمی ھذا القسم، اور اس کا نام رکھا جاتا ہے اس قسم کا، المتواطی لتواطی افراد ہی، کیوں کی وجہ بتا رہے ہیں کیوں نام رکھا جاتا ہے لتواطی سے، وجہ بتا رہے ہیں اس وجہ سے کہ برابر سرابر چلتے ہیں، چلتی ہے اس کے افراد برابر سرابر ہوتے ہیں، وتوافقیہ اور بالکل موافقت ہوتے ہیں، اپنی کلی کلی اپنے افراد کے ساتھ بالکل موافق اور برابر ہو کر صادق آتی ہے. فی تصادق ذلک المعنی العام، اس معنی عام میں تصادق برابر سرابر ہو کر آتا ہے. ٹھیک ہو گیا. کل انسان، جیسے کہ انسان کی نسبت کریں، بن نسبت الى زید و عامر و بکر، ان تینوں کو آپ برابر درجے کے انسان کہیں گے، کوئی کم زیادہ نہیں کہیں گے. وسانی ہیما، ان دونوں میں سے دوسری، اللہ یکون صدق ذلک المعنی، کہ نہ ہو کوئی صدق معنی کسی اس معنی کا، صدق یعنی صادقانہ، فی جمیع افراد ہی اپنے تمام افراد پر، اعلیٰ وجہ الاستواء برابری کے ساتھ، برابری کے ساتھ صادق تو آئے گی اپنے افراد پر لیکن برابری کے ساتھ نہیں آئے گی، انصاف نہیں کر سکے گی. مثلا بل یکون صدق ذلک المعنی، بلکہ ہوگا اس کا معنی صادقانہ، اعلیٰ بعض الافراد، بعض افراد پر، بال اولویہ اولیہ ابل اشتیہ ابل اولویہ، آگے انہوں نے لکھا آپ خود لکھ دیں، ابل ازدیہ ابل اوتا لکھے دے ہوتا اوتا ادوینا فرق کرنا سے تھا نہیں لکھے نا سن. اب دیکھیں یہ سارے میں نے حل کی ہیں، اگر آپ کو سمجھایا اسی طرح، اب مثالیں بھی میں نے آپ کو دی ہوئی ہیں، اب مثالیں یہ بھی دیں گے. وصدقہ اس کا صادقانہ، علی بعض الاخر، بعض دوسرے افراد پر، بھی ازداد ذالک اپنی ضدوں کے ساتھ، ان کی ضدوں کے ساتھ، کیا مطلب ہے کسی پر کم پر کسی پر زیادہ. کل وجود بن نسبتی الواجب، جیسے کہ وجود کی نسبت واجب تعالیٰ کی طرف، جل مجدہ اللہ جل شان، میں نے کیا کہا تھا واجب کی نسبت، میں نے اولوی کی میں نے کیا مثال دی تھی، میں نے جو مثال دی تھی باپ بیٹے کی، باپ پہلے آیا بیٹا ہے وجود دونوں کے، انہوں نے کس مثال دی ہے، بندے اور خالق کی، وجود باری تعالیٰ وجود مخلوق ہیں دونوں کے وجود، لیکن اولویہ کس کو حاصل ہے، انہوں نے وہ مثال دی. وبالنسبه للممکن، اور ممکن، ممکن سے مراد ہے مخلوق، نیچے لکھیں مخلوق، واجب کے نیچے لکھیں اللہ، وجود کی نسبت اللہ کی طرف اور مخلوق. ممکن کا کیا مطلب ہوتا ہے، اوے تو پھر بھی ٹھیک ہے، نو وے ککڑ نو ہی تو لو نو سی یہ گلا نو سن پھر آخر ہوا میں نو آیا تو تسا کے بن سی جنگا واسطے کچھ بھی دسی اللہ خیر کر سن کائنات چل سی ٹھیک ہے. ہاں جی اچھا. وہ کل بیاض بن نسبتی الثلجی، اور اسی طرح سفیدی کی نسبت کرنا، بن نسبتی الثلجی برف کی طرف، ثلج برف کی طرف، اولے کریڑی کریڑی، والعاجی اور ہاتھی کے دان کی طرف. دسو دونوں ایک درجے چٹی ہونے. ہاں جی رنگ سارے کس میں آئے تھے، اشتیا میں آئے، اور مقدار کس میں آئی تھی، یہ نا گل پوری نہیں کی تھی. اچھا ویسمی ھذا القسم، اس قسم کا نام رکھا جاتا ہے مشککاً، مشکک سا، لأنه يوقع، کیونکہ یہ شک میں، یہ وجہ بتا رہے ہیں مشکک کیوں کہتے ہیں، کہتے ہیں لأنه يوقع، یہ اس وجہ سے کہ یہ واقعہ کرتی ہے، الناظرہ دیکھنے والے کو، فی شکی شک میں، فی کونہ بیچ اس میں ہونے، متواطئاً او مشترکاً، یا برابر برابر فٹ ہوگی، او مشترکاً یا مشترک ہو کر کیا ہوگی، فٹ ہوگی، کم زیادہ فٹ ہوگی، کم فٹ ہوگی یا زیادہ ہو کر فٹ ہوگی، قوت کے ساتھ ہوگی یا ضعف کے ساتھ ہوگی، شک ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اچھا ول المتکثر المعنی، دوسرا معنی، لہو اقسام عدیدہ، جس کی چند قسمیں ہیں، وجہ الحسر، جو کہ ساری تشریح سے پڑھی تھی اور تصرف اسی توڑ دے کھڑ دیں وجہ الحسر پھر واسی مکتے ہیں انشاءاللہ وجہ الحسر. اچھا وجہ الحسر دوسری آگے جی بند ہو گئے صحیح بٹن نہ دو بند ہوں گا وجہ الحسر وجہ حسر ان اللفظ کے لفظ الذي وہ کثر المعنى ہو جس کا معنی کیا ہو زیادہ ہو متکثر المعنی جس کا نام میں نے بتایا تھا آپ کو لکھے تھے المتکثر المعنی یوں وزی اگر اس کو وضع کیا جائے لذلك لفظ اس لفظ کو لکل ایمان ہر معنی کے لیے ابتدان بی اوزائے متعددہ شروع سے ہی مختلف وضع کے ساتھ مختلف پیدائشوں کے ساتھ اس کو وضع کیا جائے علاحدہ علیحدہ علیحدہ علاحدہ علاحدہ علا
علیحدہ جس کو کہتے ہیں علیحدہ علیحدہ. اچھا یسمی مشترکاً اس کا نام رکھا جاتا ہے مشترک. کل عین جیسا کہ عین کا لفظ کتنے معنوں میں استعمال ہوتا ہے؟ نو جی نو نو. اچھا ان میں سے آپ کو چند معنی بتائیں. کل عین جیسا کہ عین وضیع اس کو وضع کیا گیا ایک پیدائش کی اس کی ہوئی ہے تارتن کبھی کبھی. تارتن تارا کا معنی نوٹ کریں. تارتن کبھی کبھی لذہبی سونے کے لیے کیا سونا دھات والا. و تارتن للباصرتی کبھی کبھی آنکھ کے لیے. و تارتن للرکبتی کبھی کبھی گھٹنے کے لیے. و علم یوزا اور اگر نہ اس کو علیحدہ علیحدہ وضع کیا گیا اور لکل ابتدائن شروع سے ہی بل وزی اولن بلکہ اس کو اول وضع کیا گیا اور لمانہ نے خاص معنی کے لیے. ثم مستعمل فی معنی انسان پھر دوسرے معنی میں جا کے استعمال ہونے لگا. لاجل مناسبت ایسے نہیں استعمال ہونے لگا کوئی مناسبت آئی تھی. انشتہر فی ثانی اگر دوسرے میں جا کے مشہور ہو گیا. وطوری کا موضوع الاول اور پہلے معنی سے متروک کر دیا گیا چھوڑ دیا گیا. یسمی منقولا اس کا نام رکھا جاتا ہے منقول صاحب. اب منقول کی بھی کتنی قسمیں پڑھی تھیں آپ نے؟ تین. والمنقول بالنظر الى الناقل منظور. منقول کا نام ہم تبدیل رکھیں گے نظر کرتے ہوئے ناقل کی طرف. ناقل صاحب کون ہیں؟ عوام ہیں؟ شریعت والے ہیں؟ یا کوئی خاص طبقہ صرفی نحوی وغیرہ کا ہے؟ سمجھ آ گئی یہ تین میں دشمن بلا ثلاثۃ اقسام. تین قسمیں نکلتی ہیں. احدہا پہلی قسم المنقول العرفی عام پبلک رواج بے اعتبار قول ناقل عرفا عام من. کیا مثال دی تھی؟ وسانی ہاں. اور دوسری قسم المنقول الشرعی. منقول الشرعی شریعت والے بے اعتبار قولی ارباب شرعی کہ اس کو ارباب شرع رب کی جمع ارباب شریعت والے. ارباب کا معنی والے. شریعت والوں نے اس کو خاص معنی کے لیے لیا ہو ارباب. ارباب اقتدار کیا معنی ہوتا ہے؟ ٹھیک ہو گیا. اچھا جی اب اس کی مثال کیا دی تھی؟ سولہ. وثالثها اور تیسری قسم المنقول الاصطلاحی. منقول الاصطلاحی بھی میں تو اس کتابوں کو توڑتا کرتا ہوں تو سن چیز سمجھی تھی میں آتا ذرا آسانی نہ ریلیکس ہو گئے لوگ جی. وثالثها المنقول الاصطلاحی. منقول الاصطلاحی بے اعتبار کونہ عرفا خاصا کہ وہ عرف خاص ہوگا خاص طبقہ ہوگا. وطائفۃ مخصوصۃ ایک خاص طبقہ طائفہ گروہ ہوگا نحویوں کا صرفیوں کا وغیرہ. مثال کیا تھی؟ فعل. کیا تھی؟ ایک اور مثال دوں. صوم. یہ صوم اس کی مثال نہیں ہے وہ شری کی ہے. صوم کا معنی روکنا لغت میں. لیکن آج کل صوم کا لفظ کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ شریعت والوں نے کس کے لیے استعمال کیا؟ ایک خاص عبادت ہے جو کھانے پینے اور جماع سے بچتے ہوئے صبح صادق سے غروب آفتاب تک اس کا نام ہو گیا صوم. حالانکہ پہلے شریعتوں میں چپ رہنا بھی روزہ ہوتا تھا صوم. فلن اکلم اليوم انسیا انی نظرت للرحمن صوما. مریم نے کیا کہا حضرت مریم علیہ السلام نے؟ میں نے چپ کا روزہ رحمان کی نظر مانی ہے میں کسی سے بات نہیں کروں گی. آج کل چپ کا روزہ جائز ایک ہی روزہ ہے بس. کس طرح؟ کہ وہ روزے رکھتے ہیں کھانے پینے تھے بولنے سے رکتے تھے یعنی کچھ وقت کا روزہ وہ پورے دن کا بھی نہیں ہوتا تھا کچھ وقت کے لیے چپ رہنا اللہ کی رضا کے لیے روزہ ہو جاتا. اچھا اسی طرح جو آپ مثال الاول دیکھیں آپ نے مثالیں دے دی ہیں آپ ماشاء اللہ تیز ہیں نا سمجھ لائق لوگ ہیں آپ وہ مثالیں آپ خود دے رہے ہیں. دیکھیں مثال الاول پہلے ایک مثال طلب سے دابا جیسے کون سا اس وقت سے وہی چیزیں نہیں ایسا پڑھی ہیں طلب سے دابا میں آتا تو ریلیکس ہوگی شروع نہ ان شاء اللہ تھی بول سو تو آپ بول سو کہ لفظ دابا جیسا کہ لفظ دابا کان فی الاصل اصل میں شروع میں پیدائش میں موضوعاً اس کو وضع کیا گیا تھا. لما یدبو علی الارض ہر اس کے لیے جو چلتا ہو زمین کے اوپر. ثم نقلہ العامۃ پھر عام پبلک نے اس کو نقل کیا. دیکھیں عام پبلک نے نقل کیا للفرسی گھوڑے کے لیے اور ذات القوائم الاربع یا چار پاؤں رکھنے والے کے لیے. ذات کا معنی ہوتا ہے والا. مثال ثانی دوسرے کی مثال کا لفظ الصلاح کان فی الاصل پیدائشی معنی اس کا بمعنی دعا دعا کے معنی میں ہوتا ہے. ثم نقلہ شارب اشارے اس کو نقل کر چکا الی ارکان مخصوصۃ خاص قسم کی عبادت. نیچے لکھا ہوا ارکان مخصوصۃ سے کیا مراد ہے؟ کل قیام و رکوع و سجودی یہ ہوتا ہے نماز میں نا
अच्छा इसी तरह वो मिसाल उसारे तीसरे की मिसाल का लफ्ज़ इस में जैसे कि इसम लफ्ज़ इसम काना फिल लुगति लुगत में बेमान अलुलूह बुलंदी को कहते हैं निशानी को कहते हैं तो मनकलहु नुहात फिर नहवी साहब आए उन्होंने नकल किया इसको एक खास माने की तरफ इला कलिमत मुस्तकिलत फिर दलालत गैर मुख्तरिनत बिज़मान मिन अलअज़मनत अस्सलासति मुस्तकिल माना रखता हो और तीन ज़मानों में से किसी एक ज़माने में दलालत وَإِلَّمْ يَشْتَهِرْ فِي ثَانِي وَغَرْ دُوسْرَي مَنْ مَشْهُورْ نَا هُوَا هُو وَلَمْ يُتْرَكِ الْأَوَّلْ اور پہلے سے متروک ہو نہ ہوا ہو بل يستعملو بلکہ استعمال کبھی ہوتا فی الموضوعی پہلے میں موضوع الاولی مرتن کبھی کبھی پہلے میں مرتن کبھی پہلے میں وفی ثانی اخرى اور کبھی دوسری مرتبہ دوسرے میں یسمى بالنسبة الاولی بالنسبة الالاولی حقیقتا پہلے کی طرف نسبت کریں گے شیر پھاڑنے والا درندہ حقیقت و بن نسبتی رسانی مجازن کسی انسان بادر کی طرف شیر مجازن آئی بات سمجھ روڑیال والے ہمارے خطیب صاحب ہوا کرتے تھے اللہ ان کی مغفرت فرمائے مولانا تاج محمود صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تو مولانا تاج مسعود صاحب بھی فوت ہو گئے میرے کلاس فیلو تھے 7 سال ہم نے ساتھ پڑھا جو یونیورسٹی میں پڑھاتے تھے تو ان کے والد محترم تھے ماشاء اللہ روزانہ ان کا قرآن ختم کرنے کا معمول 25 پارے آخری سخت بیماری میں زوف میں بھی 15 سے 18-20 پارے پڑھنے کا معمول بہت تک رہا ان کے چہرہ دیکھنے کے لیے ہم کبھی کبھی جاتے تھے ایسے اس کی روشنی کیا روشنی ہے کیا عجیب ان کا چہرہ خوبصورتی ان کا وجاہت روب باتوں ان کی باتوں میں ان کی شخصیت سے ایک عجیب سی مٹھاس آدمی کو محسوس ہوتی ہے تو انہوں نے کبھی وہ بڑی خطیب بھی بہت اچھے تھے تو بڑے کبھی کبھی گپ ہی لگاتے تھے کہنے لگے ایک مرتبہ انہوں نے گپ لگائی ممبر پہ مجھے کسی نے سنایا ان کے بیٹے نے گانے سے سنایا کہنے لگے دیکھیں یار لوگ بھی بڑے عجیب ہیں کسی کو آؤ جی شیرا آپ کو تو آتا ہے کسی کو آؤ گدڑا تھا تو وہ بڑا خفا ہو جاتا ہے حالانکہ آگے سے کہنے لگے شیر ہو کہ گدڑ ہو دونوں ڈنگر ہی ہیں انسان نہیں ہے ان دونوں کا لازمی معنی نکالیں تو کیا نکلے گا جانور کی اولاد تو شیر کی اولاد تو جانور کی اولاد ہوتی ہے اچھا جی اب دیکھیں یہاں پر کل اسدی بن نسبتی الی جیسا بیٹھے تھے کل اسدی بن نسبتی الی الحیوان جیسے کہ نسبت شیر کی نسبت ہے حیوان مفترس مفترس کا معنی چیرنے پھاڑنے والا چیرنے پھاڑنے والا وہ رجل شجاع اور شجاع شجاع خان اچھا اور جو بہادر مات تو وہ بن نسبتی الی الاولی حقیقتا وہ بن نسبتی الی الثانی مجاز ان کا لفظ متعدد اگر لفظ متعدد ہو اور معنی واحد مانا گیا ہو واحد نا کل تو سلطان کو سمیتا تھا اے دیو اے ختم ہو گیا اور ایسا خبر دو ختم اچھا ان کا لفظ متعدد اس اگر لفظ متعدد ہو اور معنی ایک ہو معنی کیا ہو ایک ہو یسمی مترادفان اس کا نام کیا ہوتا ہے مترادف اس کو آپ مترادف کہتے ہیں عربی اس کو مرادف کہتے ہیں مرادف کا معنی سمجھیں ذرا مرادف ردیف ردیف کہتے ہیں سوار کے پیچھے سواری پر بیٹھے ہوئے جانا برابری میں برابری میں سوار کے پیچھے سواری کرتے ہوئے جانا ردیف جیسے کہتے ہیں نا میں اس کا ردیف تھا کیا مطلب وہ اس ایک سواری پر پیچھے بیٹھا ہوا جا رہا ابو بکر عمر نہیں حضرت ابو بکر اور آپ علیہ السلام اچھا یوسما کل اسد واللیث جیسے کہ شیر اور لیث شیر غزنفر میں نے تیسرا بھی بتایا انہوں نے دو لکھے ہیں غزنفر غزنفر ہمارے دوست ہیں نیچے موبائل کی دکان ہے ان کی چائنا مارکیٹ میں اہل حدیث ہیں تو ان کی دکان غزنفر بھائی تو غزنفر کا معنی شیر ٹھیک ہے اب اس کے بہت سارے اور لفظ بھی آتے ہیں اسی طرح آگے چلیں دو لفظ بتائیں الغیب والغیث الغیب والغیث یہ تسامو نمبر ایک تسامح جب کوئی بڑے آدمی سے کوئی مسٹیک ہو جائے اس کا نام ہم ادب سے رکھتے ہیں تسامح بڑے آدمی سے کوئی مسٹیک ہو جائے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں غلطی نہیں کہتے کیا کہتے ہیں تسامح ادب کا تقاضا ہے چشم پوشی جس کو ہم اپنی زبان میں کیا کہتے ہیں چشم پوشی واضح تو کر دیں لیکن اس طرح پتہ کریں صرف آپ کو اندازہ ہو جائے باقی کوئی اچھالنے کی کوشش نہ کریں اب امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کتنی بڑی شخصیت گزرے ہیں کہ نہیں دنیا آج جانتی ہے ان کو پہچانتی ہے
उनको चार मरतबा बुखारा से जलावतन किया गया था, उनमें से एक मरतबा इस वजह से किया था, किताबों में जो लिखा है उनका, दो बच्चे किसी बकरी का दूध पीने तो उनकी हुरमत साबित हो जाती है। अब देखें ये मसला हमारे लिए, हम सुनते हैं तो एकदम ऐसे अजीब सा लगता है ना, अब सही है गलत है, लेकिन किताबों में नकल है उनके बारे में कि उनको उलमा ने इख्तलाफ किया, आप किस तरह की बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। तो वो इख्तलाफ, अब बड़ा मिस्टेक हो सकती है किसी, मासूम तो पैगंबर होते ना भाई, हमें तो सहाबा के बारे में भी मासूमियत का दावा नहीं किया, सिर्फ अंबिया मासूम रसूल मासूम होते। अच्छा अब इनसे पहले तसामो, यहाँ आप ऊपर लिख सकते हैं तसामो नंबर एक, वो मैंने आपको लतीफा सुनाया था ना, वो नुक्ता जिसने लगाया था, वो एक आदमी किताब पढ़ रहा था तो एक नुक्ता कहीं कंपोजिंग में रह गया था, उसने कहा इतने बड़े आदमी की गलती मैंने निकाली है, नुक्ता किसी को पता तो चले आखिर किसने गलती निकाली है, उसने वो नुक्ते के साथ दूसरा नुक्ता लगा दिया, फिर कहने लगा यार ये एक नुक्ता लगता था दो ला सटे नौ के करा, फिर तक और लाए लाने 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 बाहर किनारे तक आ गए, किनारे पर नोट लिखा अल मुरादु मिन हाज़िहि टुकूक अट्टिकतुल अखीरा। तसामो नंबर एक, तो तसामो नंबर एक है, इन्होंने कहा है कि मुरादिफ ना मुतरादिफ, यह मिसाल बयान की है इन्होंने असद लईस ठीक है, लेकिन गईम और लईस की जो मिसाल दी है ये ठीक नहीं बनती, क्यों? गईम का माना इन्होंने, गईस का माना बारिश ले लिया है, गईम का माना बादल होता है, गईम का क्या माना है? बादल, गईस का माना बारिश है, तो बादल और बारिश एक चीज होती है, चारा बात है ना। अब मुतबादिल या मुतरादिफ क्या बनेगा, देखें गईम के नीचे आप लिखें सहाब, सीन हा अलिफ बा, सीन हा अलिफ बा सहाब, सहाब का नाम सुना होगा कुरान में भी जी जी। तो सहाब कहते हैं बादल को और गईम भी कहते हैं बादल को, अब मुतरादिफ बना कि ना बना, बन गया। गईस कहते हैं बारिश को, मुझे बताएं एक और लफ्ज़ से बड़ा मशहूर मतर, ठीक हो गया, इसका मुतरादिफ कौन है? मतर। अब मामला ठीक हो गया, ये तसामो नंबर एक था, तसामो नंबर एक था। अलमरकब किस्मान, मरकब दो किस्में, अहदुमा अलमरकब उत्ताम वहुवा मा यसिहु सुकूतु अलैही, कि कहने वाला बात कहकर चुप हो जाए और सामने को सुनने वाले को बुरी बात मालूम हो जाए फायदा। ज़ैद क़ायम, जैसे ज़ैद खड़ा है, जुमला खबरिया है, इसको क्या कहते हैं हम? जुमला खबरिया। मंतिक वाले क्या कहते हैं? क़ज़िया। वसानी ही माल मुरकब नाक़िस, दूसरा है मुरकब नाक़िस वो हुआ माल नहीं सकता, जो इस तरह ना हो, यानी जिसमें पूरी बात मालूम हो सके ना, अधूरी बात आए। अलमुरकब उत्ताम ज़लबान, उसकी कितनी किस्में? दो। युक़ालु लिअहदिहिमा, उन कहा जाता है उनमें से पहली को अलखबरु वल क़ज़िया वह हुआ माँ कुसीद भी बिल हिकाया, वह वो है जिसके साथ इरादा किया जाता हो किसी खास वाक़े का, यानी वाक़े की खबर दी जा रही हो ना, होने की ना होने की। वह यहतमिल सिदक़ वल किस्बा, और ये सिदक और किस्ब भी क्या रखता है? एहतमाल, यानी आप सच झूठ का एहतमाल रखते हैं, अभी पीछे हमने पढ़ लिया ना। वह युकाल लिकाई रही, इसके कहने वाले को कहा जा सके इन सादिक़ सच्चा है, औ काज़िब झूठा है, एक ही है ना खबर कज़िया की है, मैंने कहा जुमला खबरी कज़िया की है। जैसे कोई कहे असमाउ फौकना, हम आसमान हमारे ऊपर है, आसमान हमारे खबर दी है ना, आसमान असंदे होते है, शक होते नहीं होता इसमें, हाँ जी चना बजू के भी आया आसमान आता असंद होता है, फिर भी आसमान होता ही है ना, फिर इसको मासी किए झूठा सच्चा बनाओ, चलो बढ़ाओ हम माउंट फंस गया है, अजन सा काम फंस गया। कोई बंदा कहता है आसमान हमारे ऊपर नहीं है, तुम झूठ हो गए। नहीं नहीं, ये क्या कर कहते हैं आसमान हमारे ऊपर है, इसमें दूसरा इस्तेमाल कैसे करेंगे जी? अब मसला ये है कि ये आसमान से मुराद ये आसमान नहीं है जो आप ले रहे हैं, असमा लुगत में कहते हैं हर ऊपर वाली चीज को, समा हर बुलंद चीज को कहा जाता है, समा सिमवन इसमन इसी से बना हुआ है ना बुलंदी, समझ आ गई है? असमाउ फौकना का मतलब है बुलंदी हमारे ऊपर है, हो सकते है वो बुलंदी जिसको कह रहे हो चोटी को, चोटी नीचे रह गई हो और ये हजरत एक और अपनी तरफ से कह रहा हो देखे ही ना ऊपर, तो बुलंदी हमारे ऊपर है, तो मतलब तो इसी से पहाड़ा था पहाड़ मार सटे होता जना फिर उतर नहीं रहता, आते बुलंदी का होता है वो ना आते कुछ होता दया यार बुलंदी तरह रहेगी, कौन सच झूठ इस्तेमाल रहेगी नहीं, वह कड़े आखिर पाकिस्तानी क्रिकेटर। अच्छा जी
اسلم او فوقنا. والعالم حادث، اور عالم حادث ہے، عالم جان عالم نہیں، عالم عالم بھی حادث ہے لیکن عالم حادث ہے. فَإِنْ قِيلَ، پس اگر کوئی کہے، قَوْلُنَا، ہمارا قول، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، قضیت و خبر تو ہے لیکن ما انہو لا يحتمل الكذب، لیکن جھوٹ کے احتمال تو نہیں رکھتا. پھر آگے اعتراض، اس جواب تو دے دیتے ہمارے مسلمانوں کے ہاں نہیں رکھتا عقیدے میں، اوور آل دیکھنا پڑتا ہے. اوور آل کیا ہے، یاد آ رہا ہے نا، اس نے لکھا تھا. اچھا، خود تو میں کہتا ہوں مجرد اللفظ، محض لفظ کو دیکھنا پڑتا ہے. یحتمل، کس کا احتمال رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا ساری دنیا کے ہاں. فوائن کا نن بن نظری، اور اگر اگرچہ اس کی نظر کریں، اور اگر نظر کریں اس کی خصوصیت حاشیتین کی طرف، غیر و محتمل، کس پھر یہ احتمال واقعی نہیں رکھتا جھوٹ کا. حاشیتین سے کیا مراد ہے، نیچے لکھیں آپ، نیچے لکھا بھی ہے انہوں نے، حاشیتین سے مراد ہے خصوصیت الخارج، خارج کے نیچے لکھیں واقعہ میں، واقعہ میں. وہ خصوصیت المتکلم، اس کے نیچے لکھیں مومن، مسلمان. کیا مطلب ہوگا، اب آپ سمجھ گئے ہوں گے. خارج میں مومن کے ہاں اس میں کوئی شک، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں نہیں ہے، لیکن اوور آل ساری دنیا والوں کے ہاں جب چیک کرتے ہیں تو شک موجود ہے. تبھی تو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو نہ ماننے والے زیادہ ہیں، 6 عرب سے زیادہ ہیں نا، 2.5 عرب کے قریب مسلمان ہیں، وہ بھی زیادہ اس میں مسلمان ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، یہ مختلف، اب بات ختم کر رہے ہیں. وَيُقَالُ لِثَانِ الْقِسْمَيْنِ، دوسری قسم کا، دوسرے میں دو قسموں میں سے دوسری قسم کو کہا جاتا ہے الانشاء. الانشاء، انشاء کی کتنی قسمیں، اور الانشاء کی اقسام چند قسمیں ہیں، امر، نہی، تمنن، ترجن، استفام اور ندا وغیرہ. کل کتنی، 11. تو کس میں جاتی ہیں، تصورات، 19 صورتیں تصورات کی اس میں جاتی ہیں. المرکب الناقص، مرکب ناقص، علا انحاء، چند قسموں میں، ناقص کو اوپر لکھ سکتے ہیں، غیر مفید، غیر مفید ناقص. انحاء چند قسمیں، قسمیں تو سنام کو سنائیں، پانچ سنائیں نا، کوئی پانچ قسمیں. منہا المرکب الاضافی، پہلی ہے مرکب اضافی، جیسے غلام زید ہے، غلام زید ہے. ومنہا المرکب التوصیفی، دوسری ہے مرکب توصیفی. تیسری ہے وہ مینہ المرکب التقییدی، یہ دیکھو ادھر جان کے سامو ہے ہی نہیں ہوا، یہ تسامو ثانی ہے، تسامو ثانی ہے یہاں پر. کیوں، انہوں نے تقییدی کس کے مقابلے میں لے آئے ہیں، اضافی اور توصیفی. حالانکہ تقییدی میں آتے ہی دو ہیں، یہ کون سے، توصیفی. آپ دیکھیں ذرا اس کو، مرکب اضافی کو تقییدی کے مقابلے میں لانا درست نہیں ہے، مرکب اضافی کو تقییدی کے مقابلے میں لانا درست نہیں ہے، توصیفی کو بھی، دونوں کو، تقییدی کو. کیوں، مرکب تقییدی جس میں جزء ثانی جزء اول کے لیے قید ہوتا ہے، جزء ثانی جزء اول کے لیے قید ہوتا ہے، اور یہ بات توصیفی اور اضافی دونوں میں پائی جاتی ہے. یہاں مضاف الیہ بھی قید ہوتا ہے مضاف کے لیے، اور صفت بھی قید ہوتی ہے. تو یہاں تقییدی ان کا مقابل نہیں ہے، ان ہی میں داخل ہے، یا وہ ان میں داخل ہے، دونوں ان کا باب ہے، ان کا باب ہے. اب ان کے مقابلے میں کون آئے گا تقییدی کے، وہ بتا دیں، غیر تقییدی، غیر تقییدی، ساتھ لکھنے غیر تقییدی، غیر تقییدی کیا آ جائے گا، باقی تین قسمیں لکھیں، باقی تین قسمیں کون سی ہیں، بنائی، منع صرف، سعودی. نہ تعویلیں تو سکھا رکھتے ہیں، لیکن یہ کہ پکڑی گئی ہے، کام آیا تو خراب ہے، مقابلے میں آندے دیں. اچھا، نیچے انہوں نے کیا ہوا ہے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ دیکھیں، میں چلیں، آپ تشریح کر رہے ہیں نا، آپ کی اعتدال کے ساتھ، نیچے آشی نمبر 4 دیکھیں ذرا، قد علم، یہ دیکھیں، یہ یہاں پر آیا ہے کہ ان لیس مثالا للمرکب التقییدی فکانہ سقط لفظ الغیر ہاہنا من الناسخین، ہو سکتا ہے کہ ادھر لکھنے والوں سے غیر کا لفظ رہ گیا ہو. علیم صاحب، تو شاہ صاحب دل دکھایا نا، ادھر دیکھو، ہو سکتا ہے تو کوئی لفظ تے ہو، تے واقعی طرح دیکھو، 4 نمبر پہ لکھے تھے کہ دے تو کوئی لفظ، یہ تقییدی نال غیر کا لفظ آپ لگا دیں، معاملہ ٹھیک ہو جائے، غیر تقییدی ٹھیک ہو جائے گا نا. چلیے، جی جی جی، یہ 4 نمبر 4 میں اشیاء میں حل کیا ہوا ہے. اچھا، اسی طرح جو ہے، کتنے تسامو ہو گئے، دو گئے نا، تسامو نمبر 3 لکھیں، فی الداری کے اوپر،
تاریخ اوپر لکھے تسامو نمبر تین. اس میں کیا تسامو ہے جی؟ تقیدی میں صرف کون سے دو داخل تھے؟ اضافی اور فت داری. ان دونوں میں آتا ہے نہیں آتا نا؟ مضاف مضاف علیہ اسم مضاف ہوتا ہے نا, اسم اور اسم مضاف مضاف علیہ ہوتا ہے. جار مجرور جو ہوتا ہے نا, جار مجرور, جار اپنا معنی پورا دے ہی نہیں رہا ہوتا. جو اپنا معنی پورا نہ دے وہ کسی کے لیے قید بننے کی طاقت رکھتا ہے نہیں؟ وہ تقیدی تو قید بننے کو کہتے ہیں, تو یہ تقیدی میں آ سکتا ہے فت داری؟ تو انہوں نے یہاں پر تقیدی کی مثال کس کے ساتھ دی ہوئی ہے؟ یہ تسامو نمبر تین ہے, یہ تسامو نمبر تین ہے. اور یہ آپ ماشاء اللہ پہنچ آئے ہیں اللہ کے فضل سے. یہ مفہوم کلی, حقیقت کلی, جزی کی باس تک الحمدللہ. سبق آسان تھا نا؟ آسان ترتیب سے سمجھ آیا ہوگا. جدول اس طرح جو جدول ہے نا شروع شروع میں, ہمیں کوشش کریں کہ ان میں فٹ کریں پھر آگے چلیں انشاءاللہ. بس تم کو یاد کر لیں بس سر, اس کو ذرا کٹے ہو جی, دس ایک منٹ بڑھا لیں.